here now. अस्सलाम वालेकुम। कोई नहीं है क्या? आ जाओ ना कोई। अस्सलाम वालेकुम। कौन देख रहा है? कमेंट तो करें। ऐसे ना चोरी चोरी नहीं देखते, किसी को गुनाह होता है। अस्सलाम वालेकुम। सुन रहे हो? ऐसे चोरी चोरी तंग करना है मुझे। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सलमान भाई? वस्सलाम, क्या हाल है? टू की वाचिंग है सैयद अयाज शाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सैयद भाई, कैसे हैं आप? आप लोग ना ऊपर 3 डॉट्स पे लाइक डन कर दें। आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह भाई, अल्लाह का शुक्र है। आप ना ऊपर 3 डॉट्स पे लाइक डन तो कर दें दोनों। सैयद भाई और सलमान भाई दोनों लाइक डन करते हैं। ऊपर 3 डॉट्स पे ऑप्शन मिलेगा आपको। अच्छा, तो गर्मी का क्या हाल है? सैयद भाई सलमान भाई दोनों, गर्मी का हाल तो सुनाए। इतनी गर्मी है, हम लोग तो बेहोश होने के करीब है। डन। अच्छा चलो, शुक्रिया। और सैयद भाई आप? मरियम प्लस एम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, आप आ गई? कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। हमारी तरफ बारिश है वाकई। इधर तो बारिश नहीं हो रही है। जुल्करनैन बुखारी अस्सलाम वालेकुम। ये क्या लिखा है? मुझे बलोची नहीं आती, आपने बलोची लिखा है इतना मुझे पता है। लाइक डन, शुक्रिया शुक्रिया मरियम सिस्टर। मुल्तान में, अच्छा मुल्तान में गर्मी बारिश है। इधर तो नहीं हो रही, तासा में तो बिल्कुल बारिश नहीं हो रही। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। और सुनाए मरियम सिस्टर, उधर गर्मी कैसी है? गर्मी ने तो सबको बेहाल किया हुआ है सच में, ना इधर के रहे ना उधर के। सिस्टर मुझे हाथ ना दिखाए, देखें मेरे पास भी हाथ है, लेकिन मेरे हाथ कैमरे में काले आते हैं कसमें। हमारी तरफ है। अच्छा अभी भी है क्या? अभी इसी टाइम मतलब बारिश हो रही है क्या? हमारे इधर थोड़े थोड़े बादल आए थे और हवा भी चली थी तेज की, लेकिन अब वो नहीं हुई, बारिश नहीं हुई। किधर गए इजाज भाई? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम हो गया आपका, आने का बहुत बहुत शुक्रिया। और यहाँ सबका जो आए टाइम दिया मुझे, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ हो रही है सच में। फिर सिग्नल कैसे है? हमारे तो यहाँ बारिश हो लाइट चली जाती है, वाईफाई गई अल्लाह। कैसी हो बहना? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इजाज भाई मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। इजाज भाई आप कहाँ से हैं? आपके यहाँ बारिश हो रही है क्या? हर जगह पे बारिश हो रही है, मैंने बहुत सुना है। उधर डीजी खान के करीब भी बारिश हो रही है, इधर नहीं हो रही। अच्छा शुक्रिया शुक्रिया इजाज भाई, लाइक डन करने के लिए। मेरी लाइव में नहीं आती हो आप। इजाज भाई आपकी लाइव किस टाइम है? मुझे एक टाइम याद है, मुझे 2 टाइम याद है सिर्फ। उसका एक वेला मुंडा भाई का और एक नात आपी का। वो नात आपी भी नहीं आ रही है कराची में। अच्छा कराची में, कराची में क्या है वो है मिकम्मी लोग, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर, हम ठीक, आप सुनाएं। आज आप पहली दफ़ा आई हैं मेरी लाइव में। ये ऐसा नाम मुझे पहली दफ़ा लग रहा है, अनम जहरा। ऐसा नाम, ऐसी टाइपिंग मैंने पहली दफ़ा देखी है। अगर आप पहली दफ़ा है तो आपका आपका दिल से, जिगर से, गुर्दे से, फेफड़े से, मैदे से आपका बहुत वेलकम। 2 बजे? अच्छा 2 बजे। इजाज़ भाई अंदा आपको गिला नहीं मिलेगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं आपकी लाइव में ज़रूर हाजिर हो जाऊंगी। दोपहर 2 बजे होती है मेरी लाइव। अच्छा इंशाल्लाह इजाज़ भाई, मैं मतलब आपकी लाइव में आऊंगी। अब खुश छुट्टी हो गई है,
किस चीज की छुट्टी? मैं आपको जानती हूँ। अच्छा सच में? अच्छा अच्छा, अच्छा अच्छा, मैं वो थोड़ा थोड़ा भूल रही हूँ ना। ओके जी, मोस्ट वेलकम। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इजाज़ भैया आऊँगी। आप कौन है? हैं? तेरा बलोची नहीं, गर्द मसा नहीं। जुल्करनैन भाई, मुझे बलोची नहीं आती, सच में नहीं आती। पर अमर अब है कौन? दस बताओ तो सही, मुझे बताओ सच में आप कौन हो? ऐसे मेरे रिश्तेदार हो ना? कोई रिश्तेदार हो ना? है ना? है ना? नजर रखने आई हो? श्रेय की आती है? जी जी आती है, मैंने आती है, मुझे आती है, सच में आती है। सच बताए ना सिस्टर, आप कौन है? कोई लड़का तो नहीं हो, लड़की के नाम की आईडी बनाई हुई है? आजकल सारे फेक है, मुझे पता है, मुझे पता है। और बाकी किधर गए? अच्छा सिस्टर, आप लाइक डन तो कर दें ऊपर 3 डॉट्स पे, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और यहाँ जो सब आए हुए हैं उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया आने का। सिस्टर आप है कौन है? बताएं तो जरा। सिस्टर ओह माय गॉड, मुझे पता है, मुझे पता है। सिस्टर मुझे पता है। तो आपको क्या पता? डाले बात क्या हो रहे? सिस्टर मेरे को पता है, को क्या नहीं पता? और बाकी सब किधर चले गए? हाजिरी लगवा के अल्लाह हू कर गए हो क्या? सिस्टर बताए ना आप कौन है, सच मुझे बताएं सिस्टर। अच्छा चलो ठीक है, आप जानती हैं तो अल्लाह का शुक्र है। ठीक है ठीक है, जानती नहीं, वैसे भी मेरे रिश्तेदार बहुत मुझ पे नजर रखते हैं, उन्हीं में से आप भी कोई होंगे, मुझे क्या पता। चलो चलो, अच्छी बात है, अच्छी बात है, नजर रखा करो। ठीक है ठीक है। अच्छा मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर दें। और लाइव स्ट्रीम आपने लाइक डन कर दी है क्या? बता तो दे। ऊपर 3 डॉट्स पे ना लाइक का ऑप्शन होगा, तो आप वो भी कर दें। बस आपकी लाइव कास्ट है, ये बड़ी बात है। मतलब सच में सिस्टर, लेकिन आप जिस तरह से बता रही हैं तो मुझे ऐसा ही लग रहा है आप भी उन्हीं में से कोई हो। सच बताएं सिस्टर। आपको नफरत है रिश्तेदारों से? आप कौन है? मुझे जानती है, मतलब मेरी रिश्तेदार है सिस्टर। कुछ कुछ दाल में काला है, या तो पूरी दाल काली है। मैं जिन हूँ? आप बंदे भी खाती हो? आप रात को तख्तों में बैठती हो? क्या क्या जिनों वाली हरकतें हैं आप में? आपको जानती हो? अच्छा चलो जानती हो तो ठीक है, अच्छी बात है। बंदे की जान पहचान होनी चाहिए। वैसे मुझे भी बता दे, मेरी भी तो थोड़ी बहुत हो जाए ना। और कौन कौन देख रहा है? एक और भी मुझे देख रहा है लेकिन कमेंट नहीं कर रहा। कमेंट तो करते जाए आप। लिसन, कमेंट तो करें, मेरे रिश्तेदार ना बने। पहले एक अन्ना भाभी काफी है ना? अन्ना भाभी, टू थ्री सिस्टर एंड वन भाई एंड भाभी, अम्मी अबू ये। हाँ तो मैं आपको ब्लॉक मारूं? आप जो मेरे अबाउट सब कुछ बता रही हो हैं, ठीक है, ब्लॉक मारूं आपको? सुकून मिलेगा आपको? एंड दादी हाँ है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फैमिली में है। आप जानती हैं, ये बता दिया, ये काफी नहीं है क्या? क्या सबको हर चीज बतानी है? आपको ब्लॉक मारूं, मजा आएगा? और उसके सिस्टर आप मेरे ब्लॉग देखती हो क्या? क्या मतलब सिस्टर, आप ऐसा तो ना करो ना। आप हैं कौन? या मैं आपको ब्लॉक मारी? अगर आप मेरे रिश्तेदार हैं तो अल्लाह हाफिज, मारो ब्लॉक। सुकून मिलेगा आपको सिस्टर? वैसे मेरी एक की बात है, वो भी अल्लाह कर जाएगी। मजा आएगा ना सिस्टर? है सिस्टर, सुन रही हो ना? आप हैं कौन? अच्छा ठीक है, मैं आपको बुला करती हूँ, आप फिर ना आना, ठीक है ना? आप सुकून से बर्तन धोएं, अपनी फैमिली को टाइम दे, ठीक है ना?
یا تو بتا دیں یا تو پھر اللہ اکبر اللہ کر جائیں میری لائف اسٹریم سے. اللہ حافظ. ٹھیک ہے نا سسٹر؟ اور باقی کون کون ہے یہ جو 3 کی واچنگ ہے یہ ذرا کمنٹ تو کریں. آپ سب کا ویلکم ہو گیا لیکن کمنٹ تو کیا کریں نا. اصل میں سچی بات بتا رہی ہوں, میرے رشتے دار مجھ پہ نظر رکھتے ہیں, مجھے بڑا ڈر لگتا ہے ان سے. شمس بھائی السلام علیکم. السلام علیکم. اوکے بلاک کر دو. کالج آؤ گی وہی سیدھا کرو گی. مطلب تم کوئی کالج کی فرینڈ ہو؟ اللہ حافظ. میں جا رہا ہوں. سید بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ بتا کے تو جائیں اپنی سسٹر کو. پتہ نہیں کون ہے, کون ہو. اب میں یہاں لڑکیوں کے نام تو نہیں لے سکتی نا. آپ کون ہو پتہ نہیں کون ہو. میں کالج نہیں آؤں گی. میں کالج نہیں آؤں گی. آپ یہی بتا دو نا, تھوڑا سا اشارہ دے دو کون سی والی ہو آپ. ہے اور باقی سارے کمنٹ تو کرو. 5 کی واچنگ ہے اور لائک ڈن تو کر دیں اوپر 3 ڈاٹس پہ, اور میرے چینل کو بھی کائنڈلی سبسکرائب کر دیں. آپ لوگوں کی بڑی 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 سے زیادہ مہربانی ہوگی. ٹرپ پر گئے تھے. اچھا آپ کہیں وہ نقاب والی تو نہیں ہو؟ نہیں وہ نہیں ہو سکتی ہو. وہ جو کالا کالا نقاب پہنتی ہے, وہ جس نے اب میری طرح کا نقاب لیا ہے. ہاں نہیں کمی بھائی ٹھیک الحمد للہ. ہاں انم کون ہے ویسے؟ ہماری کلاس کی کوئی انم نہیں ہے. آپ جھوٹ بولتے ہو, آپ سراسر جھوٹی ہو. ہاں کی بچی مجھے اتنا کنفیوز کر کے بیٹھی ہو. اور تو کالج میں مجھ سے ملنا, تجھے میں ادھر ہی گھسیٹوں گی. اور جو مجھے دیکھ رہا ہے کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اوپر 3 ڈاٹس پہ لائک ڈن بھی کر دیں. انم بتا تو دے, لائک کر دیا آپ نے؟ انم کی بچی تجھے میں دیکھوں گی, تو مل مجھے. اور شمس بھائی آپ کدھر چلے گئے؟ اور سید بھائی چلے گئے کیا؟ انم کی بچی تجھے میں دیکھوں گی, تو مل مجھے. اچھا جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے ان کا سب کا ویلکم ہو گیا. آپ لوگوں کے ٹائم دینے کا, یہاں آنے کا بہت بہت شکریہ. نہیں آپ نہ آئے میرے کالج. آپ کا بہت بہت شکریہ انم آپی. جی نکمی. ہاں نعت آپی السلام علیکم. السلام علیکم سسٹر. السلام علیکم. آپ کہاں تھی؟ ہم آپ کو اتنا یاد کر رہے تھے, اتنے سے بھی زیادہ یاد کر رہے تھے. کنجوس. ہاں آپ نہ ہی آئے. ویسے بھی میں بہت غریب ہوں. اب ویسے ہے کون ذرا بتا تو دیجیے جو میں آپ کے ساتھ چلنے مارے جا رہی ہوں اندر وہاں. اب ہے کون؟ نعت ابھی آپ کو ہم نے بہت یاد کیا آپ لائیو بھی نہیں آ رہی ہو, ہم نے دیکھا. اور شمس بھائی آپ کو سب سے زیادہ یاد کر رہے تھے. میں سچ بول رہی ہوں, وہ صبح شام مجھے میسج کیے جا رہے تھے. نعت آپی کہاں ہے, نعت آپی کہاں ہے, نعت آپی کہاں ہے. اب دیکھ لیں نعت آپی آ گئی ہے. نعت آپی آپ کے یہاں آنے کا, ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ. میں آپ کی ویڈیوز واچ کر رہی تھی, ویسے کمنٹ بھی کر رہی تھی. واصف مجید السلام علیکم. السلام علیکم بھائی, کیسے ہیں آپ؟ اوکے آپ کا ریوارڈ کر رہی ہوں. سب کلاس والوں کو سناؤں گی آپ کے سامنے. اللہ سسٹر ایسا تو نہ کریں. اچھا مرضی ہے آپ کی, جو دل کرے میں تھوڑی نہ روک سکتی ہوں. میری جان میری طبیعت نہیں ٹھیک, میرے دماغ کا مسئلہ ہے. ڈاکٹر نے بولا کیا. اللہ آپ کو صحت دے. افسوس ہوا سن کے. ہم لوگ آپ کے لیے دعا کریں گے. سارے انم آپی, فوزیہ, واصف مجید اور سب اس کے لیے دعا کریں گے. انشاءاللہ اللہ آپ کو صحت دے گا. انشاءاللہ. سوری بولو. ہاں اچھا سوری سسٹر, دل سے سوری. دل سے, جگر سے, گردے سے, پھیپڑے سے, معدے سے سوری. میری کلاس میں بےعزتی مت کروانا. نعت آپی بہت ابسینٹ ہے آج کل سسٹر. جی بھائی اب آ گئی, آپ بات کر لیں. نعت آپی السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے؟ جی 5 لائک ڈن الحمد للہ. شکر ہے لوٹ بھیا آپ آ گئے. السلام علیکم, کیا حال ہے لوٹ بھیا؟ واصف مجید اللہ پاک نعت آپی کو صحت دے. سب آپی کے لیے دعا کریں. جی ہم سب دعا کریں. انشاءاللہ اللہ نعت آپی کو جلدی صحت دے گا اور وہ جلدی ہمارے لیے اور نعت اپلوڈ کریں گی انشاءاللہ آمین. مذاق کر رہی تھی. انشاءاللہ پتہ چل جائے گا میں کون ہوں. ٹھیک ہے, مجھے پتہ نہیں چلوانا آپ کون ہیں. لوٹ کیریکٹر بھائی السلام علیکم. نعت آپی وعلیکم السلام. نعت آپی آپ کو ہم سب نے بہت یاد کیا.
सैयद ज़ादा ज़ुल्करनैन बुखारी, ये कोई करीबी रिश्तेदार है, जासूसी करने आई है। सच भाई सच, मैं यही बोल रही हूँ, यही यही मैं तो बोल रही थी मेरे रिश्तेदारों में से एक है, लेकिन अब मैं यहाँ पे बोल कुछ नहीं सकती, वो सुन रही है, क्या सोचेगी मेरे बारे में। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी भाई, आप कैसे हैं? लूट भाई, आपके आने का, आप सबके आने का, टाइम देने का बहुत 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 से भी ज़्यादा शुक्रिया। मैं आप लोगों की दिल से शुक्रगुजार हूँ, इमरान खान की तरह। नात अभी क्या हुआ है आपको? नात अभी अभी बता रही हैं कि उनके कोई दिमाग का मसला है, डॉक्टर ने बोलने से मना किया है, तो आप सब काइंडली नात आपी के लिए दुआ करें। सैयद भाई, लूट भाई, वासिफ भाई और अन्नम आपी, आप सब मेरी नात आपी के लिए दुआ करो, अल्लाह उनको जल्दी सेहत दे, आमीन। अल्लाह पाक नात आपी को सेहत दे, आमीन आमीन आमीन। वासिफ शम्स भाई, आमीन, अल्लाह सेहत दे नात आपी को, आमीन। और आप सब लोग ना मेरी इसको लाइक लाइक डन कर दो, और क्या होता है वो, सब्सक्राइब भी कर दो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। नात आपी चली गई, हाँ शायद, पता नहीं, कमेंट नहीं कर रही, शायद उनकी तबीयत नहीं ठीक ना, या कमेंट तो नहीं कर रही, या चली गई हैं वो। आमीन सुमा आमीन। जी हम सब नात आपी के लिए बहुत दुआ कर रहे हैं, अल्लाह नात आपी को जल्दी जल्दी सेहत दे, और वो जल्दी हमारे लिए और वीडियोस अपलोड करें। और बाकी लूट भैया, उधर बारिश हो रही है क्या? और बताएं सब कैसे हैं? अल्लाह पाक आप ही को हमेशा खुश रखे, आमीन आमीन। हम सब भी यही दुआ करें, अल्लाह आप ही को जल्दी सेहत दे, आमीन। अल्लाह आप ही को उनके बच्चों के सर पर सलामत रखे और उनको हमेशा खुश रखे। और बाकी नातापी, लूट भैया क्या हाल चाल है? लूट भैया, नातापी आपसे हाल चाल पूछ रहे, अब आप बोले नातापी के साथ। कल सेलिब्रेशन वाली वीडियो नहीं डाली? जी भाई, वो ना मैं एक और ब्लॉग आज अपलोड किया है ना, वो थोड़ी एडिट करनी थी, तो मैं वो ब्लॉग अपलोड किया, और फिर थोड़ा मेरी छोटी सिस्टर मोबाइल देखती है ना, तो फिर हम मोबाइल शेयर करते हैं, तो फिर इतना टाइम नहीं था। मैं वो कल को इंशाल्लाह, कल सुबह को वो वीडियो भी आ जाएगी, जिस टाइम आ जाई थी ना, इंशाल्लाह। लो आपके वहाँ भेज रहा हूँ बारिश, आपसे मैं बांट लूँ। भाई ऐसे नहीं आती है बारिश, आप असली वाली ले आए ना, ऊपर से जहाज ले आए, जहाज ले आए, ऊपर से बारिश पानी फेंके, फिर बारिश हो जाएगी। बाकी तो अल्लाह की मर्जी है। नात आपी आज लाइव आई थी? नात आपी आप लाइव आएंगी नहीं? नात आपी की शायद हालत ठीक नहीं है, तो वो नहीं आएंगे, उनकी तबीयत नहीं ठीक ना, इस वजह से। क्यों नहीं डाली, बस ये बताओ। भाई सच में एडिट नहीं हुई, एडिट नहीं हुई, इस वजह से नहीं डाली। मैं इंशाल्लाह जल्दी जल्दी डालूंगी। नात आपी प्लीज़, इंग्लिश उर्दू नहीं आती, बस टाइप कर लेता हूँ गूगल से ट्रांसलेट करके। जी जी, मैं आपको बताती हूँ नात आपी क्या लिख रही हैं। अब अगर मैं लाइव आई तो मैं बोलूँगी नहीं, और आप लोगों ने ज्वाइन ज़रूर करना है और सपोर्ट। हाँ हाँ सिस्टर, ऐसी कोई बात नहीं, हम लोग ज़रूर ज्वाइन करेंगे आपको, और हम सब लोग आएंगे, हम सब लोग रौनक लगाएंगे, आपकी टाइमिंग भी होगी, आपको सपोर्ट भी करेंगे इंशाल्लाह। लूट भाई आएंगे ना, मैं लाजमी आऊँगा सिस्टर। जी जी। सैयद अब्दुल कदीर, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप? आपका वेलकम हो गया, और मुझे ज्वाइन करने का, टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं दूसरा दिन है आपका वेट कर रहा हूँ। नात आपी, जी जी, मैं इसकी गवाह हूँ कि वासिफ भाई वाकई वेट कर रहे थे आपका, सिस्टर आपका सब। हाँ वैसे मैं भी बहुत कर रही थी, लेकिन वासिफ भाई थोड़ा मुझसे अगले लेवल पर थे। जल्दी से तबीयत ठीक कर लीजिए, फिर लाइव करें आप। लूट भैया, नात आपी कह रही हैं कि वो लाइव आएंगी, वो बोलेंगी नहीं क्योंकि उनको डॉक्टर ने मना किया है, तो हम सब उनकी लाइव ज्वाइन करेंगे और उनकी टाइमिंग वो ठीक करेंगे ना, टाइमिंग बढ़ाएंगे, और हम सब 1 घंटा उसके साथ रहेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। वसीम भाई, इंशाल्लाह ताला मैं सुबह ज़रूर रब्ता करूँगी आपसे 9 बजे के करीब, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आप ही मैं सारी रात वेट कर रहा हूँ, आपने व्लॉग क्यों नहीं डाला? शम्स भाई, रियली सॉरी, दिल से, जिगर से, गुर्दे से, फेफड़े से, हर चीज़ से बहुत सॉरी, बहुत सॉरी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वेट किया। सच में मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं बहुत जल्द डालूंगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। नात आप लूट भैया इंशाल्लाह बोल रहा है। आर्म्स ओके निकम्मी, आई विल गो। क्यों आर्म्स टेक्निकल वर्क आप क्यों जा रहे हैं भाई? मैं भी आऊँगा, जी जी, सब आएंगे इंशाल्लाह। मैं होटल पे बैठ के आपको देख रहा हूँ। जी जी, बस मुझे देखना है, टाइम वक्त जगह जो भी हो, ये कोई मैटर नहीं करता, बस आप लोगों ने मुझे ज्वाइन करना है और सपोर्ट करना है। एग्जैक्ट, ओके भाई, ओके भाई, अल्लाह हाफिज़, खैर से जाएं आप, मैं आपके साथ हूँ। नात आपी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। वासिफ भाई, हम सब साथ हैं नात आपी के, अल्लाह नात आपी को सेहत दे, हम सब दुआ करेंगे, और हम सब उसके चैनल के लिए भी दुआ करेंगे, जल्दी चल जाए, आमीन। निकम्मी, जी भाई, शम्स भाई, जी जी। समर अब्बास, हाय, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम समर अब्बास।
مجھے بھی سپورٹ کروائیں یار. ہاں ہاں بھائی میں آپ کو سپورٹ کرواتی ہوں. آپ ایسا کریں نا, آپ کو میں نے تو سبسکرائب کیا ہوا ہے. ہاں باقی میں کہتی ہوں کسی سے آپ کو سبسکرائب کرتے ہیں. واسف بھائی آپ اس کو سپورٹ کریں نا, اس بیچارے کو. بیچارہ ہے یا بیچاری مجھے ابھی تو اتنا نہیں پتا. تو ایم گرل بھول گئے. اچھا اچھا وہ ہے وہ جسے مسٹر نہیں مسز آپ وہی والی ہے نا جسے کل میں بار بار بھول رہی تھی. میں گھر بھول گئی. جی جی سے آپ مسز سمر عباس ہے نا. ہاں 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 وہی ہے مجھے پتا ہے. میں انسٹا پر جواب بھی نہیں دیتی, یوٹیوب پر ولاگ بھی نہیں ڈالتی. جی جی بھائی میں انشاءاللہ آپ کو رپلائی بھی کروں گی, اور انشاءاللہ بھائی آپ ناراض نہ ہوا کریں نا مجھ سے. ہاں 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 مسلم گرل السلام علیکم. السلام علیکم سسٹر, آپ میری لائف میں پہلی دفعہ آئی ہیں. آپ کا بہت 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 سے بھی زیادہ شکریہ, اور دل سے ویلکم ہو گیا آپ کا. آپ آئیں, ٹائم نکالا, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ اوپر 3 ڈاٹس پہ لائک ڈن کر دیں, اور کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. آپ کا بہت بہت شکریہ ہوگا. اچھا تو آپ وہ ہے. اچھا سوری پتہ نہیں چلتا نا, فیک آئی ڈیز ہوتی ہیں. تو شکریہ. مسز سمر عباس کیسی ہو؟ الحمدللہ سسٹر میں ٹھیک ہوں, لیکن آپ کا نیم لینے میں مجھے تھوڑی تھوڑی وہ آتی ہے. میں اٹک جاتی ہوں کہ سمر عباس بھائی بولوں یا مسٹر نہیں مسز بولنا ہوتا ہے. تو میں بیچارہ ہوں, بیچاری نہیں ہوں. اچھا تو آپ بیچارے ہیں. اوکے بھائی اوکے اوکے سوری آئی ایم نور مسلم گرل. اچھا آپ وہی نور ہے نا, وہ والی تھوڑا تھوڑا یاد کرے نا. نعت آپ آج لازمی لائیو آنا سسٹر. نعت آپ اگر آپ یہاں ہیں تو واسف بھائی آپ کو یاد کر رہے ہیں, آپ لازمی لائیو آئیے گا. سبسکرائب کیا ہوا ہے مجھے, لیکن پتہ نہیں. ہاں ہاں سبسکرائب آپ کو میں نے کیا ہو, کیونکہ میں نے آپ کے کمنٹ دیکھے تو میں کمنٹ سے گئی تھی. وہ سبسکرائب تھا آلریڈی. رات کو بھی لائیو آیا کرو سسٹر, ہمارا ٹائم پاس نہیں ہوتا. ہاں بھائی میں سوچ رہی ہوں بہت جلد آؤں گی رات کو بھی. یہ میری اصل میں ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے نا, اس ٹائم نا زیادہ ویوز بھی نہیں آتے. تو میں کہتی ہوں کہ مطلب رات کے ٹائم تھوڑا اس ٹائم آؤں گی جس ٹائم ویوز ہوں. اس ٹائم تو سب کے کاموں کا ٹائم ہوتا ہے, شام کو زیادہ تر میری سسٹر کھانا وغیرہ پکا رہی ہوتی ہیں. تو جی انشاءاللہ ضرور آؤں گی واسف بھائی. جی نعت آپی ہم سب آپ کا ویٹ کریں گے انشاءاللہ. نہیں ہے آپ کو بھائی, سچ میں نے کیا ہوا ہے آپ کو سبسکرائب, سچ میں. آپ آئیں انسٹا پہ مجھے فالو کریں, میں آپ کو پک بھیج دوں گی کہ واقعی میں نے آپ کو سبسکرائب کیا ہوا ہے. سچ میں بھائی میں نے دیکھا تھا. سارے چلے گئے کیا؟ ایسا تھوڑی ہوتا ہے, میرا بھی ضمیر ہے. اچھا ایک واپس آ گیا, اللہ نے اسے ہدایت دی. دوسرا دن ہے نعت آپی, آج لازمی آنا بس. ہاں نعت آپی آپ لازمی آنا, ہم سب آپ کو بہت یاد کر رہے ہیں. سلام کہہ دو میری نانی کو, وہ آپ کو سن رہی ہے. سسٹر سمر عباس نہیں, وہ مسز سمر عباس. شکریہ. سلام ہو گیا نانی جان آپ کو السلام علیکم. آپ کا شکریہ کہ آپ میری لائف اسٹریم دیکھ رہی ہیں. مجھے وہ نا تھوڑی شرم آئی ہے. میں کیا کروں, میں پتہ نہیں کیا کیا بول رہی ہوں, اور آپ اپنی نانی کو سنوا رہی ہو. اوکے واسف بھائی انشاءاللہ تعالی میں ضرور آؤں گی. جی نعت آپی آپ ضرور آئیے گا انشاءاللہ. ہم سب آپ کو سپورٹ کریں گے. میں تو لیپ ٹاپ سے بھی آپ کی لائیو چلا دوں گی انشاءاللہ. میں نے آپ کو بہت یاد کیا, واسف بھائی نے تو مجھ سے بھی زیادہ یاد کیا. ہم سب نے آپ کو بہت بہت یاد کیا. پھر سے کہو. اچھا پھر سے کہتی ہوں. السلام علیکم نانی, کیا حال ہے, آپ کیسی ہیں؟ اللہ آپ کو صحت دے, زندگی دے. آمین. آپ کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے. آمین. انشاءاللہ نعت آپی میں آپ کا ویٹ کروں گا سسٹر. جی ہم سب نعت آپی کو سپورٹ کریں گے. واسف بھائی اور مسز سمر عباس, تو آپ بھی ضرور آئیے گا. یہ نعت قرآن آفیشیل سسٹر کا چینل ہے نا, تو آپ بھی کائنڈلی اسے سپورٹ کریں. ہم سب آئیں گے انشاءاللہ سسٹر, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. مجھے پسند ہیں وہ خیالات جو مجھے اس دنیا سے دور لے جاتے ہیں. تو پھر آپ ناول پڑھو بھائی. میں ناول پڑھتی ہوں سچ میں. ابھی میں ناول پڑھ رہی ہوں حجاب. اتنا اچھا ناول ہے, اتنا اچھا ہے. آپ بھی پڑھو, اچھا ہے. اور جنت کے پتے پڑھو, اور جنت کے پتے کے بعد آپ پڑھو پیر کامل. سچ میں بھوکو گرے تھاؤ. بھائی سید بھائی آپ کیا بول رہے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آئی. بھوکو گرے تھاؤ یہ کیا ہے بھائی؟ مجھے بلوچی نہیں آتی سچ میں. یہ اگر بلوچی کا لفظ ہے تو مجھے بالکل سمجھ نہیں آئی. سید بھائی آپ اردو لکھیں نا, آپ اردو انگلش کچھ بھی لکھ لیں. جی اوکے ہو گیا واسف بھائی, اوکے ہو گیا. نعت آپی آپ ٹائم بتا دیں, آپ کس ٹائم آئیں گی. آپ 9 بجے آئیں گی نا؟
ہاں شاید آپ 9 بجے کی ٹائمنگ ہوتی ہے. اور کیا نام ہے اس کا, کیا نام ہے, مسز سمر عباس, آپ کدھر گئی؟ مسز سمر نہیں, سمیر ہے. ہاں مسز سمیر. اچھا تھوڑا بہت ادھر ادھر ہو جاتا ہے سویٹر, ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو آپ کدھر گئی ہیں؟ اور جی نعت آپی آپ ٹائم بتا دیں, آپ کس ٹائم آئیں گی تو ہم لوگ آپ کا ویٹ کریں گے. میں بس دیکھتا آپ کو ہی ہوں نعت آپی, اور کسی کو نہیں آپی. جی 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 ہمیں پتہ ہے, ہم سب نعت آپی کو بہت یاد کرتے ہیں. نعت آپی سے ہمیں ہے ہی اتنی محبت, نعت آپی ہے ہی اتنی اچھی, ہم سب کے لیے اتنی دعا کرتی ہیں نعت آپی. نعت آپی آپ کا بہت بہت شکریہ, اللہ آپ کو صحت دے. ہم لوگ تو بہت دعائیں کر رہے ہیں. اور جس نے نا میری اس لائیو کو لائک ڈن نہیں کیا, اوپر 3 ڈاٹس پہ لائک ڈن کر دیں. اور نعت آپی ادھر بارش ہو رہی ہے؟ کون کون دیکھ رہا ہے؟ ہیں چوری چوری رشتہ داروں کی طرح نظر نہ رکھیں, جلدی جلدی کمنٹ کریں, ہاں ہو ہی کے کچھ بھی بس کرتے جائیں کمنٹ. 9 بجے آنا آپی, میں آؤں گا ضرور. جی جی آپی نے مجھے پہلے ٹائمنگ بتائی تھی تو اس کی 9 بجے تھی پہلے, ابھی کا نہیں پتا, شاید یہی ہوگی. مسلسل سوچوں سے سکتا ہوں مزاحن کو جسم پر رحم کیوں نہیں آتا. ہائے بھائی شمس بھائی آپ نے کیا ہی لکھا ہے, ماشاء اللہ, آمین آمین, اللہ پاک نعت آپی کو صحت دے. جی جی ہم سب دعا کریں نعت آپی جلدی جلدی سے عجاب ہو جائیں اور ہمارے لیے پھر سے اچھی اچھی نعت گائیں, اور ہم لوگ ان کو بہت زیادہ سپورٹ کریں انشاءاللہ. تھانگو گارے بھیا, سید بھائی نہ کریں, قسمیں مجھے نہیں آتی, نہ کریں. آج کتنے بجے آئے گی نعت آپی؟ شاید نعت آپی 9 بجے آئے. ہم سب نعت آپی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ٹائمنگ کیا ہے. نعت آپی ابھی بتائیں گی تو ہم آپ کو بتاتے ہیں. نعت آپی آپ بتا دیں, سارے آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کی کیا ٹائمنگ ہے, آپ کتنے بجے آئیں گی؟ سید بھائی ایسے نہیں کرتے, مجھے نہیں آتی سمجھ تو آپ کیوں بول رہے ہیں. اور مسز سمیر عباس آپ چلی گئیں کیا؟ آپ کی نانی دیکھ رہی ہے کیا مجھے؟ بتا کے تو جائے. سید بھائی کہہ رہے ہیں کہاں گم ہو بلوچکی میں. اچھا تو میں کہاں گم ہوں بھائی, میں یہیں گھر پہ بیٹھی ہوں, کیا کروں اتنی گرمی سے بےحال ہوں. ویسے آج میں نے ولاگ ڈالا ہے سید بھائی, آپ نے نہیں دیکھا کیا؟ واسف بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. ہاں ہم 2 بندے صرف آپ کو دیکھ رہے ہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے. آپ کا کون 2 بندے, ایک موبائل سے 2 بندے؟ یہ الاؤ نہیں ہے, ہر کوئی اپنے اپنے موبائل کھولے بھائی, یہ الاؤ نہیں ہے. ہر کوئی اپنے اپنے موبائل کھولو نا سید بھائی, یہ تو پھر غلط بات ہوئی نا. بس صرف ان شاء اللہ تعالی 9 بجے لائیو آؤں گی. نعت آپی 9 بجے لائیو آئیں گی, سارے سن لو. جی جی انشاءاللہ نعت آپی ہم آئیں گے, ضرور آئیں گے. اور باقی 3 بندے مجھ پہ نظر رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, خیریت ٹھیک ہے, مطلب طبیعت ٹھیک ہے, خیریت ہے. نا تھوڑا الٹا سیدھا بول دیتی ہوں. اور انشاءاللہ نعت آپی ہم سب آئیں گے, سید بھائی میری بات تو سنیں آپ. سید عبدالقدیر بھائی سن رہے ہو نا مجھے؟ سن رہے ہو تو بتا دو. ایک بات ہے, آپ نا اس میری نعت قرآن آفیشیل آپی کو سبسکرائب تو کر دیں. یہ 9 بجے لائیو آئے گی تو وہاں پہ بھی آنا ہے آپ نے, ہم سب آئیں گے انشاءاللہ. سید بھائی آپ کو بول رہی ہوں, آپ نہیں سن رہے شاید. اور کون کون سن رہا ہے؟ ایک نعت قرآن آفیشیل سسٹر ہے اور واصف بھائی ہیں. چلو گڈ ہو گیا. دل نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا, خود کو ہلاک کر لیا, خود کو فدا نہیں کیا, جان لے لیا. آئے ہائے آئے ہائے, کیا ہی فرمایا. میں آپ کو سناؤں ایک پوئٹری. ایم اے اردو کرتی ہے وہ, مرزا غالب پڑھتی ہے وہ, میر کے چند اشعار پڑھ کر ٹھنڈی آہیں بھرتی ہے وہ, میں سادہ سا شاعر اور جان ایلیا پہ مرتی ہے وہ, ہائے میں اس پہ قربان جاؤں, مرشد کرتی ہے وہ. نعت آپی اس نکمی پر اعتبار نہ کرنا, یہ پہلے 2 دن نہیں آئی جھوٹی. بھیا ایسے تو نہیں بولتے, ناول پڑھ کے پاگل ہونا ہے کیا؟ بھائی قسم سے میں ناول پڑھتی ہوں, مجھے اتنے اچھے لگتے ہیں. ابھی میں پڑھ رہی ہوں حجاب ناول کا, 43 پیج پہ جا رہی ہوں. ناول بہت اچھے ہوتے ہیں, مجھے اتنے پسند ہیں. ویسے نا بچپن میں میرے ابا نہیں پڑھنے دیتے تھے. کوئی کتاب گھر میں آتی تھی ناول والی, وہ نہیں پڑھنے دیتے تھے. اب میں موبائل پہ چوری چوری پڑھ لیتی ہوں, سچ میں.
जन्नत के पत्ते आप नावल पढ़ें, इतना इतना अच्छा है। पीरे कामिल पढ़ें, या फिर अब मैं हिजाब पढ़ रही हूँ ये वाला पढ़ें। एक और भी पढ़ा था, वो नहीं बताती मैं। हैं, और बताएं। नहीं वासिफ भाई, मैं आऊंगी इंशाल्लाह आऊंगी। दौर जवानी था और हमने मेडिकल रख ले बायो। हाँ भाई भाई भाई, बच गए ना, शुक्र है मैं बच गई। मैं भाई वाली नहीं हूँ, अल्लाह का शुक्र है। दर्द कुछ जैसे थे, चर्च ना भी थे तो मर जाते। अल्लाह अल्लाह, शम्स भाई थोड़ा तो कंट्रोल करें, इतने तो ना जाए ना। चर्च मतलब अस्तगफिरुल्लाह करें भाई, किसी के लिए इतनी हद तक कोई नहीं जाता आजकल। वासिफ ना ऐसी बातें किया करो। वासिफ भाई देखें देखें, ना तभी मेरी साइड पे है, आप अकेले हो गए, सोच समझ लें। सारे यहाँ पे मेरी साइड पे हैं ना, सारे बोलो मैं जिंदाबाद। हाय भाई मैं। कसम है। आप लोग को एक मजे की बात बताऊं, अगले दिन क्लास में कंप्यूटर के लेक्चर में मैं सुकून से सो रही थी, मुझे कल साथ वाले ने जगाया, मुझे इतने जोर का झटका लगा है। वासिफ मजीद नात अभी ऐसे ही है ना वैसे। नहीं, मैं बहुत अच्छी और शरीफ लड़ी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तेरे वास्ते रद है जहाँ भर की तवज्जो, मोहब्बत से भी ज़्यादा मोहब्बत है तुमसे। गफ़ार बलोच भाई, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई, आपका वेलकम हो क्या? कैसे हैं आप? वैसे आप कहाँ से हैं? वहाँ बारिश हो रही है क्या? सब बोल रहे हैं बारिश है बारिश है, हमारे यहाँ तो बारिश नहीं हो रही। ना तो अभी मेरी साइड पे है, मगर फिर भी सच है। नहीं, ना तो अभी मेरी साइड पे है, मेरी साइड पे है, मेरी साइड पे है। ना तो अभी आप मेरी साइड पे हो ना, ये ना तो अभी हमेशा से मेरी साइड पर है, ये तो थी ही मेरी। जिस दिन से मैं इसकी लाइफ पे आई हूँ ये मेरी हो गई। हम तेरे हो गए, ना तो अभी ऐसा कह रही थी उस दिन। सच में ये मेरी है, ना तो अभी मेरी है, देखें तो जरा। और सुनाए, और सुनाए गफार बलोच भाई, आप कहाँ से हैं भाई? बताएं तो सही। ये दिखाऊं, ये देखें, ये देखें, मैंने अपने भाई की मेहंदी के फंक्शन पे लगाया था, इतना प्यारा लगता था सच में। अब मैं सोच रही हूँ मैं मेहंदी लगाऊंगी, मेहंदी लगाऊंगी, मेरे हाथ साफ हैं, देख तो ले, मेरे हाथ इतने पतले हैं, रगें ज़ाहिर हो रही हैं, देखे तो जरा। मुझे लगता है मुझ में कमज़ोरी हो रही है, अब मैं आज से बहुत खाऊंगी, बहुत खाऊंगी, कमज़ोरी को ख़त्म कर दूंगी इंशाल्लाह। और बताए, चुपचाप क्यों नजर रखी हुई है, कुछ बोले तो सही। कहाँ कहाँ बारिश हो रही है, पहले ये तो बताएं जरा, न्यूज़ सुनते हैं आप लोग? और बताएं, पेट्रोल सस्ता हो गया मैंने सुना है, गैस सस्ती हो गई है, और चीनी भी थोड़ी बहुत है ना। सारे बताओ क्या क्या सस्ता हुआ है। क्यों मुझ पे नजर रख रहे हो मेरे रिश्तेदार हो? ना रखा करो मुझ बेचारी पे नजर, ऐसे गुनाह होता है। सुनो ना, चार बंदे मुझे देख रहे हैं, लेकिन कोई कमेंट नहीं कर रहा, क्या वजह हो सकती है? जरा आप लोग बताएं, ये मेरे रिश्तेदार हो सकते हैं ना? पक्का देख लो, देखो मैंने नाखूनों पे मेहंदी लगाई हुई। मेरी दादी कहती है नाखूनों पे लाजमी लगाया करो, हाथों पे लगाते हो, नाखूनों पे नहीं लगाते हो। हाथों की तो उतर गई, नाखूनों की नहीं उतरी। अच्छा बताएं ना, कोई तो कमेंट कर दो। कहाँ गए सारे? शम्स भाई, वासिफ भाई, गफार भाई। ना तापी की तो चलो तबीयत ठीक है, हम उसको इजाज़त दे देंगे। ना तापी आप जाएं, आप रेस्ट करें, आपको इजाज़त है, इजाज़त है, इजाज़त है, इजाज़त है, दिल से इजाज़त है। आप आई हैं, आपने हमें टाइम निकाला, टाइम दिया, निकाला हमारे लिए। हाँ हाँ, आप समझ जाए ना कुछ कुछ। हाँ फिर आप जाएं। अल्लाह हाफिज़। ना तापी, आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना टाइम निकाला, टाइम दिया, बहुत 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 दिल से, जिगर से, गुर्दे से, मैदे से, फेफड़े से, हर चीज़ से बहुत बहुत शुक्रिया। और ये जो मुझे देख रहे हैं चोरी चोरी, कोई कमेंट तो करो, तंग तो ना करो अपनी सिस्टर को। अपना लैपटॉप दिखाऊं, इतना न्यू लैपटॉप है हमारे पास, बस इसके सिर्फ दो बटन नहीं है, ऑन नहीं होता है, बैटरी इसकी टाइमिंग बहुत कम है, और इसकी विंडो भी करवानी है बिल्कुल न्यू, टेंशन की कोई बात ही नहीं है। और कौन कौन देख रहे हो मुझे, ऐसा तो नहीं करो ना, अपनी छोटी सिस्टर को तंग करते हो, आपको शर्म नहीं आती क्या?
ایسا کیوں کر رہے ہو آپ؟ ہیں ذرا بتاؤ تو. آپ بھی چپ رہو، میں بھی چپ رہتی ہوں، ٹھیک ہے؟ منظور ہے؟ ہیں؟ چلو ٹھیک ہے، منظور ہے تو میں بھی چپ، آپ بھی چپ. ویسے میں آج اس کلر کا سوٹ پہنا ہوا ہے پنک. یہاں پہ پتہ نہیں کیسا لگ رہا ہے، ریڈ لگ رہا ہے. اس کلر کا سوٹ پہنا ہوا ہے. کمنٹ تو کرتے جائیں آپ لوگ، کمنٹ کیوں نہیں کر رہے ہو؟ اور میرے چینل کو جس نے سبسکرائب نہیں کیا کائنڈلی سبسکرائب کر دیں. مجھے پتہ ہے یہ دو میرے رشتہ دار ہیں، یہ بتائیں گے نہیں کہ یہ کون ہیں، تو آپ نام بتائیں. آپ بس چپ کر کے مجھ پہ نظر رکھیں اور تھوڑی دیر بعد میری شکایتیں بھیجیے گا کال کر کے میری امی ابو کو، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے جی جی بالکل ٹھیک ہو گیا. اور لائک تو کر دیں، اس سے تو آپ کا کچھ نہیں جاتا. جی جی میں آپ لوگوں کا انتظار کر رہی ہوں گی. لائیو کے بعد نا تھوڑی بہت شکایتیں بھیجیے گا تاکہ مجھے پتہ لگے واقعی آپ تھے. ہیں تو میرے رشتہ دار، اتنا تو مجھے پتہ ہے. جی جی آپ بھیجیے گا، ٹھیک ہے؟ میں آپ کا انتظار کروں گی. زیادہ نہیں تو تھوڑی بہت تو بھیج دیجیے گا، دو تین کوئی میرے لفظ نوٹ کر لیجیے گا. ہائے اللہ کوئی بولو بھی. اب کب بولو گے آپ؟ میں ویٹ کر رہی ہوں، آپ لوگ کوئی کمنٹ کریں. آئے ہیں آپ کے آنے کا، ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ، لیکن تھوڑے سے کمنٹ بھی کر دیں. کچھ نہیں جاتا. اور وہ کہاں چلی گئی ہیں؟ کون؟ مسز سمیر عباس. مسز سمیر عباس آپ کی نانی، یا آپ کوئی تو سن رہے ہو مجھے یا نہیں؟ اور 3 بندے کی واچنگ ہے. آپ لوگ کائنڈلی کمنٹ کریں، آپ سے گزارش ہے. آپ سے دیکھو ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے. اب میں ہاتھ جوڑ نہیں سکتی کیونکہ میرا ایک ہاتھ موبائل پہ اور ایک ادھر ہے، تو میں ایسے تو نہیں کر سکتی نا. آپ کائنڈلی لائک ڈن کر دیں، لائک ڈن کر دیں. آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. آئے ٹائم نکالا، لیکن کمنٹ تو کریں. قسمیں کر دیں آپ. نہ کریں، آپ بھی چپ رہیں، میں بھی چپ رہتی ہوں. منظور ہے نا؟ ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے بھائی، میں بھی چپ، آپ بھی چپ. چلو جی گڈ ہو گیا. آپ بھی بول دیں تھوڑا سا. تھوڑا سا تو بول دیں. سارے چلے گئے، جو پہلے تھے وہ بھی گئے. چلو اللہ خوش رکھے آپ لوگوں کو. کدھر چلے گئے ہو ویسے سارے؟ مجھے بھی لے جاتے ساتھ میں. آپ لوگوں کے لیے بیٹھی ہوں اور آپ لوگ چلے جاتے ہو ایسے. اللہ ہوں کر گئے. اللہ آپ لوگوں کو جنت میں جگہ دے، آمین. اور میں کیا بول سکتی ہوں؟ ہیں آپ خود. آ جائے نا، بولے نا. آئے تو صحیح. 3 بندے مجھے دیکھ رہے ہیں لیکن کوئی کمنٹ نہیں کر رہا. کوئی تو کر لو کمنٹ. سب کے کمنٹ کدھر گئے ویسے؟ میں دیکھوں سیٹنگ تو نہیں آف ہو گئی کہیں. آپ لوگ کمنٹ نہیں کر رہے ہو یا میری سیٹنگ آف ہو گئی ہے؟ لائک ڈن. اچھا اچھا. میرے کمنٹ ایسے گم ہو گئے تھے، میں اب دیکھ رہی ہوں. ہاں ہاں. اللہ حافظ نعت آپی، اللہ حافظ. اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سوری میں اب آپ سب کے کمنٹ پڑھ رہی ہوں. اب پڑھ رہی ہوں. میں موجود ہوں آپی. میں واصف کی سائڈ میں ہوں لیکن کامیاب تم میری ہو. جی جی سسٹر میں موجود ہوں. زندہ باد نعت آپی، نعت آپی زندہ باد. نعت آپی آپ ریسٹ کریں، رات کو آنا. بس میں آپ کا ویٹ کروں گا. انشاءاللہ ہم سب ویٹ کریں گے. میں آپ رپلائی کر رہی ہوں. سوری میں موجود ہوں آپی جی، سن رہا ہوں میں. اچھا اوکے واصف اللہ حافظ. اوکے کامیاب سید بھائی سب کو اللہ حافظ. فی امان اللہ، فی امان اللہ. اللہ حافظ آپی، اللہ حافظ. اللہ آپ کو خوش رکھے. آپ آئیں، ٹائم دیا. اللہ حافظ. آپ کے پاس میسج نہیں آ رہے کیسے سسٹر؟ پتہ نہیں بھائی، ابھی کچھ ہو گیا تھا. ابھی میں وہ خود ایسے کلک ہو گیا تھا. پتہ تو ہے میرے عقل کا. آپ کے پاس میسج نہیں آ رہے. سر میں درد ہو رہا ہے. آرام سے بولو. جی جی بھائی غفار بھائی، اب میں آرام سے بولوں گی انشاءاللہ. اللہ حافظ نعت آپی. نکمی آج 9 بجے. جی جی بھائی 9 بجے نہیں بولوں گا. یہ نکمی ہے.
نہیں बुलाओगे ये निकम्मी है भाई। भाई आऊँगी आऊँगी, सच में आऊँगी ना। ना तो अभी आप देख रही हैं ना कमेंट इग्नोर कर रही हैं भाई, कसम से अब भी शो है। अभी मैं पढ़ तो रही हूँ, सच्ची कोई काम नहीं करती भाई, करती हूँ ना थोड़े बहुत गफ्फार भाई, करती हूँ सच में। मैं सच्ची आऊँगा शिकायत करने, मैं घर जानता हूँ भाई। या सैयद भाई नहीं नहीं, वासिफ भाई वासिफ भाई मैं आप रिप्लाई कर रही हूँ ना। लाइक डन गफार भाई, शुक्रिया गफार भाई, शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया। बोल बोल कर थक गए वासिफ भाई, शुक्रिया भाई। असल में मेरे पास आ नहीं रहे थे, अभी मेरे पास आ रहे हैं तो मैं आपको रिप्लाई कर रही हूँ। मैं बैठा हूँ, आपको कमेंट शो नहीं हो रहे। नहीं भाई अभी शो हो रहे हैं, आपका नेट का इशू है। नहीं भाई वो मैंने इधर से उल्टा पुल्टा क्लिक कर दिया कहीं पे, पता नहीं, अक्ल तो आप लोगों को पता है मेरे का। बोल बोल कर थक गए। जी जी भाई आप वापस आ जाए, अब मुझे कमेंट शो हो रहे हैं भाई, काइंडली आ जाए अब आ जाए भाई। कोई देख रहा है कमेंट तो कर दे, अब पता तो चले। एक बंदे की वाचेंगे लेकिन कमेंट नहीं आ रहे भाई, सच में। अब तो भाई आप कमेंट, आप मेरे पास आ रहे हैं कमेंट। पहले ना मैं वो थी मेरे सिस्टर इन लॉ नॉवेल्स बहुत पढ़ती है, मैं उसे पागल कहता हूँ भाई। मैं भी तो आपकी छोटी सिस्टर की तरह हूँ, मैं भी इतने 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 पढ़ती हूँ लेकिन चोरी पढ़ती हूँ। मेरी बहनों को पता है कि नॉवलों के पीछे पागल है, बट मैं पढ़ती हूँ। अब हम चले जाएं? नहीं भाई आप क्यों चले जाएंगे भाई, आप लोगों के लिए बैठी हूँ कसम से। वो ना मैं कमेंट्स के रिप्लाई अभी किए हैं, सारे कमेंट्स के रिप्लाई, वो मेरा इधर उधर हाथ लग गया था, आप रिप्लाई नहीं देते तो भाई देती दो, कसम से मेरा इधर उधर हाथ लग गया था, कोई भी कमेंट नहीं आ रहा था। मैं भी खुद देख के कह रही थी इतने बंदे कोई कमेंट नहीं कर रहा, तुम भी पागल हो फिर। जी भाई जी भाई आपकी सिस्टर पागल है, बिल्कुल पागल है, दिमाग से थोड़ी थोड़ी फारिग है। सारे घर वाले ऐसे बोलते हैं, कहते हैं इतना इतना फर फर बोलती हो, किसी को कोई समझ नहीं आती है लेकिन फिर भी बोलना तो है। शबे गम मुझसे मिलकर ऐसे रोनमा हो, नहीं नहीं रो एलम कसम है भाई, वो जैसे सदियों बाद कोई कलाम। भाई मुझे समझ तो नहीं आई, बट वाह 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 क्या फरमाया आपने, आया है दिल को छू गया। तुम भी पागल हो फिर। जी जी भाई पागल हूँ, थोड़ी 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 थोड़ी। और आज जिसने लाइक टर्न नहीं किया, ओके सिस्टर मैं जा रहा हूँ। क्यों वासे भाई आप क्यों जा रहे हैं, आपको काम है तो आप जाएं, ऐसे तो ना जाएं मेरी लाइव स्ट्रीम छोड़ के। ऐसे तो फिर बुरी बात है ना। मैं आप लोगों के लिए बैठी हूँ और आप फिर फुरकान साहब बता दिया, बता देता हूँ, आपका दिमाग सेट कर लिया। अस्तगफिरुल्लाह भाई अस्तगफिरुल्लाह, वो हमें नहीं पढ़ाते। काइंडली मैं यहाँ अपना कुछ शो नहीं करती तो आप भी ना करें ऐसे, मतलब ऐसे कमेंट ना करें कि मैं कहाँ पढ़ती हूँ क्यों पढ़ती हूँ। अगर आपको पता है तो काइंडली ना शो करें, आपको पता है फिर इश्यूज होते हैं। हम वहशत ज़दा लोगों को वैरानियाँ खा गई। हाय भाई क्या, सच में आपने बहुत अच्छा लिखा है सैयद भाई, आपने मेरी बात समझी ना, तो काइंडली ध्यान किया करें। ठीक है। आपने सही कहा वासिफ भाई, आपने बिल्कुल सही कहा सच में। वो आपके सर तो हैं, जी जी सर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। भाई आपको मैं बोल रही हूँ ना कि काइंडली ऐसे कमेंट ना करें, आपको पता है फिर आजकल के माशरे का। मैं जहाँ पढ़ती हूँ जहाँ जाती हूँ तो फिर मैं खुद से किसी को शो नहीं करवाती, और फिर आप भी काइंडली ना करें। और भाई 4 बंदे मुझे देख रहे हैं, सब ने लाइक डन कर दिया, और काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे जिसने सब्सक्राइब नहीं किया, और ऊपर 3 डॉट्स पे लाइक डन भी कर दें। कुछ नहीं होता अकल ना बनो भैया, थोड़ी थोड़ी बोलने में पागल बन जाती हूँ। और और बारिश हो रही है, बारिश है, बारिश नहीं है पहले आई। बादल हैं। अच्छा बादल हैं, बादल हैं, इधर तो बादल आए हुए हैं, आपके घर में हैं बताएं बताएं जरा। सैयद भाई आप आज वाली वीडियो पे नहीं आए। सैयद अदोवा नमा खा अदा हाउ, ये क्या लिख रहे हैं वासिफ भाई, ना लिखें बोला जी, मैं आपको मारूंगी। हम जैसे भाई आपके साथ हैं फिर क्या टेंशन। जी जी भाई मुझे टेंशन तो नहीं है, आप लोग लाजमी मेरे भाई हैं लाजमी। आप लोग अब बहुत अच्छे हैं, आप लोग ने मुझे इतना सपोर्ट किया। सैयद भाई आप अपने फ्रेंड्स के चैनल से मेरा सब्सक्राइब तो कर दें। सैयद भाई आपके लिए एक काम है, सच में आप करेंगे, बताएं करेंगे। मैं स्टेडियम में अकेला बैठा हूँ, है भाई। अच्छा चलो ठीक है, अकेले बैठे यहाँ पूरे फौज के साथ बैठे, कोई इशू नहीं है, बस आप मेरी लाइव स्ट्रीम नहीं मिस करना, सबने देखने। सैयद भाई आप एक काम करेंगे मेरा, आपके घर, अच्छा जिसके घर वाईफाई है वो तो बता दे मुझे।
عمر گزاری ہے محبتوں کے گمان میں در حقیقت تو کوئی میرا تھا ہی نہیں۔ میں نے کہا سید بھائی ایسے نہ کرو۔ جی جی واسف بھائی، میں نے بھی سید بھائی کو یہی بولا ہے کہ مطلب کسی کا ایڈریس کسی کو نہیں دیتے۔ اور واسف بھائی یا شمس بھائی اور سید بھائی، آپ لوگ کے گھر کسی کے گھر وائی فائی ہے تو کائنڈلی مجھے بتا دیں۔ ہاں بولیں۔ آپ کے گھر وائی فائی ہے تو پھر بتائیں، ایسے نہیں بتاتی میں۔ کیسا کام ہے؟ لڑکیوں کے کام بہت مشکل ہے۔ نہیں نہیں بھائی، ایسے کام نہیں ہے۔ واسف میرے پاس بیٹھا ہے، واسف میرے پاس بیٹھا ہے۔ اچھا واسف بھائی آپ شمس بھائی کے ساتھ بیٹھے ہیں، آپ لوگ فرینڈس ہو نا، تو اس لیے ہر ٹائم تو میرے نال میں تیرے نال، وہی بات ہوئی نا بھائی۔ جس کے گھر وائی فائی ہے مجھے بتائیں، لکھیں کہ ہاں میرے گھر وائی فائی ہے۔ جی جی بتائیں۔ ایک کام تو کریں، اصل میں نا میرے اس چینل کی نا ٹائمنگ بہت کم ہے، تو کائنڈلی آپ لوگ مجھے اتنا سپورٹ کریں، آپ لوگ کا بہت بہت شکریہ۔ ایسا کریں کہ آپ نا ایسا کریں کہ رات کو نا میرا چینل، میں نے پلے لسٹ بنائی ہے نا، جب میرا چینل اوپن کریں گے ایک ویڈیو شارٹ لائیو یہ ایسے آپشن ہوتے ہیں نا، پلے لسٹ کا آپشن ہوگا تو آپ اس پہ میری ویڈیو ہے، میں نے ویڈیو ڈالی ہوئی کہ آپ کائنڈلی اسے آن کر کے نہ رکھ دیا کریں، تو میری تھوڑی بہت ٹائمنگ بڑھ جائے گی، تو آپ لوگ ہیلپ کریں گے تو میں آگے بڑھوں گی نا۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ اگر آپ ایسا کریں گے تو۔ جی وائی فائی ہے اس ٹائم، بیر ڈیٹا پہ دیکھ رہا ہوں۔ اچھا سید بھائی آپ نے سنا نا میں نے کیا بولا، آپ ہیلپ کریں گے نا؟ شمس بھائی جی نہیں بھائی، ایسے تو نہیں بولتے نا، یہ تو بری بات ہے نا پھر۔ اچھا چلو، ہر کسی کی اپنی مرضی۔ سید بھائی آپ بتائیں، آپ تو میرے اچھے بھائی ہیں نا، آپ ایسا کریں گے کیا؟ نہیں آپ ہی، مجھے آج کل کوئی نہیں پسند، نہ ہی کسی کے ساتھ ہوتا ہوں آج کل، بس ٹوٹ گیا ہوں۔ مینشن کر دیا کریں۔ اچھا بھائی مینشن کیا مطلب؟ ایسے نہیں بھائی نا، میری بات سنیں، ایسے میرا چینل اوپن کریں گے نا، دکھاؤ ذرا یہ موبائل دکھاؤ، یہ ادھر میری بھی لائیو سٹریم دیکھے جا رہے ہیں، کچھ شرم کریں، اتنی اونچی آواز میں چلاتے ہیں، قسم سے مجھے شرم آ جاتی ہے۔ ٹھیک ہے میں آپ لوگوں کو بھی اپنا چینل دکھاتی ہوں۔ سید بھائی آپ دیکھیں یہ میرا چینل ہے نا، نظر آ رہا ہے نا؟ دیکھیں یہ ویڈیو کا آپشن ہے، یہ شارٹ کا ہے، لائیو کا ہے، پلے لسٹ کا۔ پلے لسٹ میں جائیں گے نا، پلے لسٹ میں جائیں گے نا، دیکھیں یہ میری 84 ویڈیوز کی لسٹ بنی ہوئی ہے نا، آپ جو ہی اس پہ کلک کریں گے ایک کے بعد ایک چلتی آئے گی، تو کائنڈلی آپ رات کو چلا کے رکھ دیا کریں، ایسے پلے آل پہ کریں گے نا، پلے آل پہ تو پھر ساری چل جائیں گی۔ کائنڈلی آپ کے گھر وائی فائی ہے تو آپ ہماری ہیلپ کر دیں۔ کیسے کرنا ہے مجھے سمجھاؤ آپ ہی۔ جی بھائی میں ابھی بتایا ہے، موسم کو انجوائے کرتے ہیں، جون کا موسم ایسا موسم، جون کا موسم ایسا موسم، ہاں اچھا بتائیں۔ جی ہاں ہے۔ جی بھائی آپ نے دیکھا نا، آپ کو سمجھ آ گئی، جس کو نہیں آئی تو مجھے بتا دے کائنڈلی، میں پھر سے آپ لوگوں کو سمجھا دیتی ہوں۔ پلیز آپ لوگ ایسا کر لیا کریں، ہمارے لیے بہت ہیلپ ہو جاتی ہے، تو پھر ہم لوگ کو آپ ہی کی تو سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، آپ لوگ سمجھا کریں نا، تھوڑا تھوڑا کچھ کچھ تو سمجھیں۔ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی نا؟ واسف بھائی، سید بھائی اور کون سے بھائی ہیں؟ اوکے میں لیپ ٹاپ کر دوں گا سسٹر۔ جی جی بھائی آپ کو سمجھ آ گئی ہے نا، تو آپ لیپ ٹاپ سے آن کر دیجیے گا، ایسے میری رات کو چلتی رہیں گی تو اچھا مجھے بتا تو دو کون کون کرے گا، آخر بندہ کسی کا احسان بھی یاد رکھے، آخر کون کون ہمارے مشکل وقت میں ہمارے ساتھ ہے۔ رات کو میں ورک کرتا ہوں آن لائن بھائی۔ اچھا ٹھیک ہے چلو، جیسے آپ کی مرضی۔ ویسے آپ کیا کام کرتے ہیں بھائی، ذرا مجھے بھی بتائیں، ہو سکتا ہے میں بھی امیر بن جاؤں ایسے کام کر کے۔ مجھے نا لیپ ٹاپ پہ ایسے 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 چلانے میں بہت مزہ آتا ہے۔ میں موبائل سیل کر رہا ہوں، آپ کا کیا مشورہ ہے؟ نہ بھائی موبائل نہ بیچیں، موبائل دل جان جگر گردہ پھیپھڑا ہوتا ہے میرا۔ ایک دفعہ میں اپنے موبائل کو، تو میں جیسے لوگ اپنی اولاد سے پیار کرتے ہیں، میں اپنے موبائل سے ایسا پیار کرتی ہوں، میں کبھی نہیں بیچوں گی۔ اگر مجھ سے پوچھ رہے ہیں تو نہ بیچیں، نہیں گزرے گی موبائل کے بغیر۔ ایک دن میرے گھر وائی فائی نہیں ہوتی، میرا تو کچھ گزارا ہی نہیں ہوتا ہے بھائی، نہ بیچیں نہ بیچیں، نہیں گزرے گی آپ کے موبائل کے بغیر۔ کیا کریں گے موبائل کے بغیر؟ موبائل کے بغیر بھی آج کل کوئی دنیا ہے؟ مجھ سے پوچھیں، کچھ اثر ہوا یا بیچیں گے ساری رات؟ بھائی بتا تو دیں کیا کام کرتے ہیں بھائی، قسم سے بتا دیں۔ کہتے تھے تجھ کو لوگ مسیحا، مگر جہاں ایک شخص مر گیا ہے تجھے دیکھنے کے بعد۔ آئے ہائے بھیا، کیا کیا لکھا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، واہ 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 واہ۔ ویسے کچھ کچھ مجھے اردو کے مشکل لفظ سمجھ نہیں آتے، کیا کروں؟
میرے دماغ میں ہی نہیں بیٹھتے ہیں سسٹر، یہ لوگ تنگ کرتے ہیں اور وہ بات نہیں سسٹر بھائی کچھ نہیں ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا ہے. آپ لوگ نا آپ ان سب کو بلاک مار دو، بڑا اچھا مشورہ ہے، بلاک مار دو. جو آپ کو اتنے میسج کرے سب کو بلاک مارو. صرف اس کو آپ نا اتنی جی میلز بناؤ، اس کو نیو آئی ڈی سے میسج کرو، نیو نمبر سے. بس آپ کو مجھے بات کرنی ہے کرنی ہے کرنی ہے کرنی ہے، بس ہے. ویسے کیسے کیسے مشورے دے رہی ہوں، اللہ اللہ، گھر والے مجھے ماریں گے. ساری رات آپ کی ویڈیو دیکھنی ہے بھائی، ایسے نہیں دیکھنی نا. آپ لوگ نا آن کر کے رکھ دو موبائل پر یا لیپ ٹاپ پر، مطلب دور رکھ دو، چلتی رہے، وائس آف کر دو. اس نے مجھے بلاک کر دیا. تو آپ اپنی اماں کے نمبر سے ٹرائی کریں نا، اپنے ابے کے نمبر سے ٹرائی کریں، بھائی کے نمبر سے ٹرائی کریں، بہن کے نمبر سے ٹرائی کریں، دوست کے نمبر سے ٹرائی کریں. بس چھوڑے نہیں، پیچھے پڑ جائیں اس کے. وہ پھر مطلب ایسے ہو جائے کہ وہ آپ کو بس کہے کہ بس اب میں تیری ہوں، نہیں چھوڑتا تو مجھے، بس اس حد تک جاؤ. وہ کہتی ہے مجھے کوئی اور پسند ہے، یقین کرو. تو اسے کہو مجھے تم پسند ہو، بس تمہیں کوئی اور پسند ہے، میں کیا کروں، مجھے تو تم چاہیے ہو، بس چاہیے ہو. شکر کرے وہ ادھر نہیں ہے، میں اسے قسم سے ایسا کہتی. وہ ڈائریکٹ بلاک کر دیتی ہے ایسے ہی. بھائی یہ کیا بات ہوئی، آپ نیو نمبر سے ٹرائی کرو. بیٹھ جاؤ نا، کسی سے موبائل مانگو، اپنی امی کی، ابو کی، سب کسی سے ٹرائی کرو، میسج کرو. ایسے نہ کرو کہ کال ٹھوک دو. آپ میسج پہ لکھو، میسج پہ لکھتے جاؤ، جو دل میں آئے لکھتے جاؤ بھائی، لکھتے جاؤ. بس لڑکیوں کے مشورے نا بھائی اوکے کر دو آپ ہی. واسے وہ ایسے نہیں کرتی آپ ہی. بھائی واسف بھائی، آپ میری بات سنیں. آپ کے پاس اب جو بھی نیو نمبر آئے نا، آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ اس کو ڈائریکٹ کال نہیں کرنی. آپ اس کو ایسا کرو کہ آپ اس کو جو بھی آپ کے دل میں ہو، ایک اتنا بڑا ٹیکسٹ لکھ دیں، جو بھی دل میں آئے لکھتے جائیں. جب وہ پڑھے گی آپ کا پورا میسج تو وہ پڑھے گی، ایسا تو ہے، پڑھے گی، پھر آپ کو بلاک کرے گی. پھر آپ نیو نمبر سے میسج کرنا، پھر آپ نیو نمبر سے کال بھی کرنا. میسج کے ڈائریکٹ بعد آپ کال کرنا. پہلے کال پہ بات کر لینا، پھر بعد میں وہ آپ کا میسج بھی پڑھ لے گی، ٹھیک ہے نا. اس کو آپ جانتی ہو، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، یقین کرو. سچ میں پھر مجھے بتائیں، میں اس کو گھسیٹوں گی، میں کہوں گی میرا بھائی بیچارہ تنگ ہو رہا ہے آپ کے چکر میں، نہ پڑو اس چکر میں. وہاں سے بھائی میں اس کو اتنے اچھے مشورے دے رہی ہوں اپنے بھائی کو، وہ دیکھے گی بھی نہیں. بھائی میری بات سنو، وہ دیکھے گی، مجھے پتا ہے نا لڑکیوں کا. میں لڑکی ہوں نا، یہ آپ کو پتا ہے، میں لڑکی ہوں نا، مجھے پتا ہے نا. تو سمجھے نا میری بات کو، میں کیا کہہ رہی ہوں. اتنے اچھے مشورے دے رہی ہوں آپ کو. ویسے بھی آپ ایسا کریں، پہلے بہت بڑا ٹیکسٹ لکھیں اس کو، پھر کال ملائیں. کال پہ مجھے پتا ہے بلاک کر دے گی، تو آپ نے اتنا بڑا ٹیکسٹ جو لکھا ہوگا نا، وہ کال کے بعد آپ کا پڑھ لے گی. ہاں یقین کرو، بس مجھے کنفرم ہے سچ میں. کون ہے وہ؟ ویسے بھائی آپ نا انسٹا پہ اس کا نام لکھ دیجیے گا. ویسے یہ آپ کی بیٹی میں نا اپنی لائف سٹریم پبلک نہیں کروں گی، قسم سے. لوگ کل کو مجھے ماریں گے. سید بھائی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں نہیں کروں گی. میں سچ کہہ رہی ہوں، ایسا ہی کرنا چاہیے. اس نے اپنا نمبر چینج کر لیا ہے اب. اچھا آپ کو پتا ہے اس نے نمبر چینج کیا، تو یہ بھی پتا ہوگا کہ اس نے کیا نمبر ہے اس کا، نیو نمبر. آپ کسی سے پتہ لگواؤ نا، اس کی سہیلی وہیلی سے کسی سے رابطہ کرو نا، ادھر نہیں بتا سکتا. ہاں بھائی آپ انسٹا پہ میسج کر دینا مجھے. اصل میں ناول بھی ایسے ہی پڑھتی ہوں، میں سارا دن لو اسٹوریاں دیکھتی رہتی ہوں. مجھے تھوڑا انٹرسٹ ہو رہا ہے. بھائی بتائے نا، بھائی تھوڑا اور بتائے نا اس کے اباؤٹ. پڑھتی ہے. نہیں یہ نہیں پتا. ہائے بھائی. اچھا چلو ہم پتہ لگواتے ہیں آپ کی محبوبہ کو، آپ سے ملواتے ہیں. اللہ آپ دونوں کو خوش رکھے، آپ کو اور میری بھابھی جی کو، آمین. ویسے آپ میرا مشورہ ٹرائی کیجیے گا، پرانے نمبر پہ ٹرائی تو کرتے رہیں، ہو سکتا ہے آن کر دے. مجھے لگتا ہے یہ لڑکیاں نا کچھ دن آف رکھتی ہیں، ان کو نیو نمبر اتنی جلدی سے نہیں ملتا ہے. سچ بتا رہی ہوں، جلدی سے گھر والے نہیں دیتے ہیں. میں نے شمس یہ جو بیٹھا ہے اس کے نمبر سے میسج کیا ہے. ہاں ٹھیک ہے، کرتے رہیں لگے رہیں. اللہ کامیابی دے. آپ کے ذمہ نہ لگائے واصف. نہیں میں تو کسی کو ایسے مشورے ہی نہیں دیتی ہوں، خود پوچھ رہا ہے، میں بتا رہی ہوں. یہ تو اب مشورہ دے رہی ہوں اپنے بھائی کو، ایسا تو نہیں. اب مرضی تو ہر کسی کی اپنی ہوتی ہے، جو اس کا دل کرے. بھائی پہ الزام نہ ڈالیے گا، میرے گھر والے قسم سے مجھے بہت ماریں گے، کہیں گے کیسے مشورے دے رہی ہوں. اللہ توبہ. بھائی سن رہے ہو نا، میرے ذمہ نہیں لگانا.
भाई आप ऐसा करें ना, जो मैं बोल रही हूँ करें ना। अच्छा मुझे बता तो दें वो है कौन। थोड़ी थोड़ी निशानियां दे दे, यहाँ कोई नहीं जानता तो मैं उसे पहचान लूंगी। हाँ सिस्टर। जी भाई वासे भाई बताए ना। वो थोड़ी थोड़ी निशानी तो दे दे। अब मेरे दिल में हलचल मच रही है। मुझे तो रात को नींद नहीं आएगी जब तक पता नहीं लगेगा वो है कौन। इतने नखरे करती है वो। अल्लाह बचाए ऐसी लड़की से। तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। भाई सच बताए इतने नखरे करती है वो भी मैं मतलब। हाँ भाई सच बताए ना। सैयद भाई आप किधर चले गए। वो भी मैं। वो भी एम। कौन है वो। भैया एम। थोड़ा थोड़ा और थोड़ा वो करे ना। समझे नहीं भैया कहाँ समझे। सैयद भाई आप शादीशुदा नहीं है क्या। इधर रिश्ते हो रहे हैं, रिश्ते पक्के हो रहे हैं। आपकी बहन बैठी है ना, सबकी शादी करवा के छोड़ेगी। नेम भी एम। नेम भी एम। भैया मेरे करीब कौन है ऐसा एम से। अच्छा ये बता दें, अम्मी की साइड से या अब्बू की साइड से या कॉलेज की साइड से या रोड की साइड से या मोहल्ले की साइड से, किस साइड से है ये तो बता दें। चले भी आओ के हुज्जत तमाम हो चुकी है। दिया जलाने का मतलब है शाम हो चुकी है। अच्छा बस भाई चलो आपने सही कहा। बस बलांगा आप समझे को छापी। बस मल्क मल्च। भाई किधर कहाँ समझी मैं। नहीं समझी। ये मुझे नहीं पता उसने कहा, मैं जानती हूँ बस। उसने मेरा बताया आपको। भाई ये भला क्या बात हुई। उसका नाम आता है आपको। अच्छा ये बताए नाम पता है। हाँ अपनी महबूबा का नाम किसको नहीं पता होगा। आप ना मुझे इंस्टा पे मैसेज कर दीजिएगा उसके नाम का, मैं देख लूंगी बस। मेरे तो अब दिल में हलचल मच रही है। वो है कौन। मलगानी वह आप ही मलगानी। मलगानी भाई। हाँ पहले बहुत। भैया ये क्या बात हुई, ये कैसी बातें कर रहे हैं आप। ना मुझे कुछ समझ आ रही है कुछ नहीं। भैया नाम आता है। नाम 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 बता दे। नाम तो बहुत सारी लड़कियों के एक जैसे होता है ना, तो वो तो बता देना। बस है भाई। सैयद भाई आप हमारी बातें सुन रहे हैं ना चोरी चोरी। सैयद भाई ये तो गलत बात है। आप अपनी बात शुरू करें, आपको अब मैं मशवरे देती हूँ। चले शुरू हो जाए सैयद भाई। बड़े अच्छे मशवरे देती हूँ। अब तो मैं सोच रही हूँ मशवरा लेने देने की भी फी लूंगी। इतने अच्छे मशवरे फ्री में देती हूँ मैं। शम्स को भी यही हाल है मेरे वाला। उसने 5 नंबरों से ब्लॉक किया है। हाँ भाई कसमें चस आ गई। चलो चलो हार करो तो इश्क मुश्क किया हार करो नहीं करो। सिस्टर कैसे बताऊं इधर। भैया थोड़ा सा नाम बता दे। मैं जानता हूँ तौसे की सारी लड़कियों को यहाँ बता दिया फिर खत्म शोध। भैया ऐसी बात नहीं है। आवाज से भैया आप थोड़ा थोड़ा तो इशारा करते हैं। अब मुझे रात को नींद नहीं आएगी, मेरे पेट में दर्द है। असामी रुल्ले बदे हैं आप भी। भैया भैया कसम है मुझे इतनी हंसी आ रही है यहाँ सारे। भैया अल्लाह आप लोगों को और रुलाए, नहीं नहीं और कामयाब करे इश्क मशूकी में। आमीन आमीन आमीन। आपकी महबूबा को आपसे मिलवाए। आमीन। मैं आप लोगों के लिए दुआ करूंगी। अब भाइयों के लिए बहनें दुआ ना करें तो और कौन करे। वो तो वैसे ही बेवफा निकली उतरी। भाई कसम से। मलगानी कौन मलगानी भैया। भैया सैयद भाई कौन मलगानी है। अल्लाह उन लोगों को हिदायत दे, उनके दिल में थोड़ा रहम डाले। भैया असल में सच वाली बात बताऊँ ना, मैं आपको इंस्टा पर बताऊंगा। आप भैया मुझे इंस्टा पे उस लड़की का नाम बता दें। और मैं आपको बताऊँ ना, ये जो आप लड़कियों के नाम लेते हो ना, इन लड़कियों को घर वाले कसम से बड़ा मारते हैं अगर किसी लड़के का नाम ले ले तो। हूँ तौबा है सारी इश्क तो बात। भैया कसमें तौबा करो उन्हें तो घर वाले कहीं मिले थे घिली बदल सन। कसमें भैया ना करो। गीली वजह से था कोई तो नाल मैं कोई जड़े जे मैं मशवरे गिद्दी पे मैं कहीं। सबकी तबाह हो गई क्या।
شمس بھائی واسف بھائی سب کو آہا بتائیں ذرا کیا حال چال ہے. ویسے بتائیں تو صحیح ہے پیار محبت میں کیسی فیلنگ آتی ہیں. اللہ ہمیں تو کبھی نہیں ہوا یہ پیار محبت پتہ نہیں کیسا روگ ہے. اللہ کبھی نہ ہو ہم لوگ کو محبت اللہ کرے. آپ لوگ کا حال دیکھ کے مجھے ہنسی آ رہی ہے. انہیں گھر والوں کو پتا وہ جو نہیں منے دے گھر والے کہیں تو نہیں منے دے. آپ کے کالج سے ہیں. ہاں ٹھیک ہے سچ میں مجھے نہیں پتا تھا. آپ کالج سے ایکس ہوئے پہ ہیں. وہ میری کالج سے نکلی ہے. سید بھائی آپ کو بھی سب کے چکروں کا پتہ ہے صرف میں شریف ہوں ادھر. ہیں سید بھیا اب مجھے بھی کوئی بتا دو میرے دل میں بھی بڑی ہلچل مچی ہے قسمیں. ادھر شمس بھائی اور واسف بھائی کو ان کے کتنے کو شمس بھائی کو 9 نمبروں سے اور واسف بھائی کو بھی کچھ اتنے نمبروں سے اس کی محبوبہ بلاک کر چکی ہے. میں ان کو اچھے مشورے دے رہی ہوں کہ ان کی محبوبہ اوئے میری جگری بے ہوش ہونے کو ہے. ہاں میں نے لو میرج کیا میں مشورے سے گزر رہا ہوں اب بھیا نمبر کہاں سے لائے کس کے چوری کیے وہ نا پہلے دوست کا پھر امی کا پھر ابے کا پھر سسٹر کا پھر فرینڈس کے کبھی سب کو ان بلاک کے کال کھڑکا دے سب پہ پھر بیٹا اس کے اماں ابا اس کو کھلیں. میں نے لو میرج کی میں مشورے سے گزر رہا ہوں. اب بھائی آپ بتائیں آپ کو بیوی کے بعد کون سا مشورہ دوں. میں ایک بات بتاؤں بھیا یہ نا آپ میری بات لکھ لیں بھلے ہی لکھ لیں. آپ کی بیوی کو اگر آپ نے اپنی بیوی کو خوش کرنا ہے صبح جلدی اٹھ جائیں سب سے پہلے نماز پڑھیں پھر اس کے لیے ناشتہ بنائیں برتن دھوئیں اور کام پہ نکل جائیں بس. کہتے ہیں یہ شریف خاندان ہے لیکن وہ جو بات نہیں کرتی. بھائی وہ کیسے بات کر لے. میں آپ کو ایک سچی والی بات بتاؤں واسف بھائی آپ سن رہے ہیں نا میں جھوٹ نہیں بولوں گی ہے. آپ کو اللہ اس سے ملوائے مطلب آمین میں دعا کر رہی ہوں لیکن شریف گھر کی لڑکیاں یہ تو نہیں کرتی نا. آپ بھی تو کل کو آپ کی کسی سے شادی ہوگی آپ کا دل بھی تو نہیں کرے گا نا کہ وہ پہلے کسی سے بات کرتی ہو ایسی لڑکی مجھے ملے یا کسی اور سے محبت کرتی ہو تو کائنڈلی آپ اس کے گھر سیدھا رشتہ بھیج دیں. میں تو کہتی ہوں گن پوائنٹ پہ شادی کر لیں اگر ہو سکتا ہے تو. بھروسہ ہے اچھا بھائی. بھائی سچ میں بس آپ اس کے گھر رشتہ لے کے چلے جائیں گھر والوں کو لے کے چلے جائیں قاضی صاحب کو بھی لے کر چلے جائیں بس اسے کہیں بولے قبول ہے قبول ہے. اس کی سسٹر کے ساتھ بھی رابطہ تھا میرا. اس کو میں نے اتنا کہا کہ اس کی سسٹر نے کہا میں اس سے بات نہیں کرتی. ہائے ہائے بھائی اس کے گھر کا پتہ ہے نا. ہاں ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنی محبوبہ کے گھر کا پتہ نہ ہو. بھائی بس آپ اس کے گھر جائیں قاضی صاحب کو ساتھ لے کے جائیں. اب مجھے غیرت آ گئی ہے اب بس آپ جائیں قاضی صاحب کو لے جائیں بس اسے کہنا ہے تو گن پوائنٹ پہ لے جائیں. اس کے ابا کے سر پہ گن رکھتے ہیں اس کے سر پہ رکھتے ہیں کچھ بھی کرتے ہیں بڑے اچھے مشورے دیتی ہوں میں. اپنے سر پہ نہ رکھیے گا بڑی بے رحم لگتی ہے کہے گی مر جاؤ. بھائی مجھے شادی پہ بلانا بریانی بنانا ہے. فرینڈز ولاگ السلام علیکم بھائی آپ آ گئے کیسے ہیں آپ کا ویلکم ہو گیا میری لائف اسٹریم میں آنے کا. کائنڈلی آپ اوپر 3 ڈاٹس پہ لائک ڈن کرتے ہیں. بھائی ادھر ہم سب لوگ مشورے دے رہے ہیں. یہ شمس بھائی اور واسف بھائی کی محبوبہ ان کو چھوڑ گئی ہے تو ادھر اچھے مشورے دے رہے ہیں. آپ بولے آپ کو بھی کوئی مشورہ چاہیے. میں ایسا تھوڑی نہ ہوں بھائی. اللہ تے کو بھی تھی اللہ نہ کرے میں کو دی بھائی قسم میں کو ڈاٹھی کھیل دی ہوتے نہ پوچھ. اور میں ایسا تھوڑی نہ ہوں بھائی ایسا تھوڑی کوئی نہیں ہوتا. اب آپ نے سوچا تھا آپ محبت کریں گے اب آپ اسے چھوڑ سکتے ہیں نہیں چھوڑ سکتے نا. اگر نہیں چھوڑ سکتے تو ایسا کریں میری بات مانیں کامیاب ہو جائیں گے زندگی میں. سارے بارے سوچ آپ ہی بھیا یہ بات والے بارے سوچ کے میں گالی چاہیے میرے کو اپنا ٹائم نہیں مل رہا. دیکھو 1 گھنٹے کے تو اتنے مشورے دے چکی ہیں کہ اپنا دماغ خراب تھی گیا کہندے نال چکر ہے. نہیں تھینک یو بس آپ تھوڑا سلو نہیں تھینک یو. اچھا بھائی اب میں سلو موشن پہ لگ کے بولوں گی. سا کو بھی کچھ مشورہ دے کچھ سارا واسطے لگے ہوئے. اچھا بھائی تو اب آپ شروع کریں. آپ کا کیا مسئلہ ہے آپ کی محبوبہ کا مسئلہ کیا ہے. آپ کو بھی بلاک کریے. آپ تھوڑا بتائیں نا کہ کیا مسئلہ ہے تو میں آپ کو مشورے دیتی ہوں. یہاں سب کو فری مشورے مل رہے ہیں تو کائنڈلی آپ لوگ سنیں اور فائدہ اٹھائیں. شمس بھائی آپ بولیں واسف بھائی آپ بھی ساتھ لگ رہے ہیں. میں بہت فاسٹ ہوں
میں سب کو 1 منٹ میں سارے مشورے دے دیتی ہوں. شمس بھی بتائیں کیا مسئلہ ہے. السلام علیکم. جو 5واں بندہ آ گیا میری لائف اسٹریم میں اس کو السلام علیکم. میری لائف اسٹریم میں آنے کا, ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ. لے پھر چلا بھی گیا. اللہ حافظ. میں ایسے کام کرتا تو موسم انجوائے نہ کرتا. بھائی کیوں؟ اوپر سے آپ بیوی کے لیے مشورے مانگ رہے ہیں. ایک تو میں فری میں مشورے دے رہی ہوں, پھر یہ رونے کی عادت کب جائے گی پتہ نہیں بھائی. پتہ نہیں بھائی کب جائے گی. ابھی تک تو ادھر سارے رو رہے ہیں, آپ ٹینشن ہی نہ لیں. سارے ادھر نکم عاشق جمع ہوئے ہیں آج. سارے اپنی محبوبہ کے لیے رو رہے ہیں. ایک میں ہوں جس کی ہنسی نہیں رک رہی. اور بتائیں. شمس بھائی آپ کو تو مشورے دے رہی ہوں, آپ بتائیں نا. ویسے نا 1 گھنٹہ ہو گیا, میرے جانے کا ٹائم ہو گیا ہے. کیا میں چلی جاؤں؟ فرینڈز ولاگ بھائی آپ بہت لیٹ آئے ہو. میں جا رہا ہوں سسٹر. اتنی بیزتی. واسف بھائی بیزتی تو نہیں ہے, میں سچ بول رہی ہوں. واسف بھائی ایسی بات نہیں, آپ نہ جائیں. ویسے بھی میرے بھی جانے کا ٹائم ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ اگلا بندہ ناراض ہوتا ہے, اسے منانے کے بجائے میں خود ناراض ہو جاتی ہوں. اب میں جا رہی ہوں, آپ تھوڑی میری منتیں کریں, روکیں تو اگر روک سکتے ہیں تو روک لو. 1 گھنٹہ ہو گیا میرا. 1 گھنٹے کی ٹائمنگ ہوتی ہے. تو کٹوے دی کو پکی گل ہے. استغفر اللہ. بھائی میں شریف لڑکی ہوں. میں تو ایسے ہی بول رہی تھی. اب ہر کسی کی اپنی مرضی ہے, جو کوئی کرے. میں تو سچی بات کی. میں نے کہا چل جاؤ نکاح کرو, اس سے گھر لے آؤ. میں نے آواز فالو اوپن کی ہوئی ہے. محلے کی 5 لڑکے ادھر اکٹھے ہو گئے, یہ دیکھنے کا. بھائی فرینڈ لوگ بھائی نہ کرے, قسمیں بیچتا تو نہ کرے. مجھے تھوڑی تو عزت رکھ لیں, گھر میں تو ویسے بھی نہیں ہے. ویسے بھائی کیوں دانت نکالے ہیں؟ دھو بھی لیا کریں جو دانت بار بار نکال رہے ہیں آپ کے. فرینڈز ولاگ بھائی آپ کے بڑے دانت نکل رہے ہیں میری طرح. فرینڈز ولاگ بھائی. اور میں چلی جاؤں کیا؟ میں جا رہی ہوں. اچھا ٹھیک ہے, چلی جاؤں کیا؟ کوئی روکے گا نہیں مجھے؟ ہیں کوئی نہیں روکے گا؟ چلی جاؤں؟ ہاں گندی سوری. بھیا نہیں بالکل بھی نہیں روکو گے. چل دفعہ ہو, ایسے بھائیوں کا میں نے کیا کرنا ہے. اللہ ایسے بھائی دشمنوں کو بھی نہ دے. آمین. بہن کی ذرا برابر پرواہ نہیں. 1 گھنٹے سے بولے جا رہی. تو میرے ہتھے نامی کتا. کون کتا؟ شمس حرامی دا نیم نہ رس کتا. کس نے نیم بتایا؟ وہ میں نے کیوں نہیں پڑھا؟ آپ لوگ یہاں خود چلانے لگے. چلو لڑیں. مجھے لڑائی دیکھنے کا بہت شوق ہے, مزہ آئے گا. چلو شروع ہو جائے. بسم اللہ کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیں لڑائی دیکھتے ہیں. فی الحال ٹھیک ہوئے. جی. اچھا تو میں جا رہی ہوں. اللہ حافظ. سارے ادھر لڑ رہے ہیں, کوئی مجھے جانے کو بول نہیں رہا, تو میں جا رہی ہوں. اللہ حافظ آل برادرز. میں چلی جاؤں کیا؟ دیکھیں اب میرے ہاتھ چٹے آئیں گے. ہاں دیکھو اب یہ ریئل بیوٹی ہے. فلیش لائٹ جو آن کی ہے نا. میں جا رہی ہوں. شمس بھائی, فرینڈز ولاگ بھائی, واسف بھائی اور سید بھائی, سارے میں جا رہی ہوں. اللہ حافظ. نہیں جانے کا نہیں. شمس اللہ شیل کری تیرے ردا, تیرے نام تیری ردا. او مائی گاڈ ردا. نہ میں نانی میں گندی. استغفر اللہ. نہ بھیا, یہ جو آپ نے نام لیا اسے تو میں جانتی ہوں. آپ نے جو نام لیا اسے میں جانتی ہوں. ایک میری کلاس فیلو ہے. جا تو اتنے سونے میں متانے مٹی کا کمال. بھیا آپ پتی کا حال نسائے جی. میری ماں ہے نا, یہ میری ماں کشے نہیں کھیلنے نہیں قسم ہے. میں اماں کہہ رہی ہے کہ اماں سارے چری کریم والا دل کریم والا رے اماں کے کھوتا جن جانے کھوتا ہی رہنے کچھ لاوے جن لاوے. اور میری ماں ہی آتی ہے, اور میری ماں کو کوئی سمجھاوے. آج کل ہر کوئی کریم والا نے چرسا کوئی گندے نہیں تھی نظر کشے. میری امی کو جیل میں کرا. میری اماں دی کھوتا جتنے کریماں والے کھوتا ہی رہنے بس.
पक्की गाल है। फिर माई में आती है भैया। उसके अब्बू नहीं मानते मेरे वाली के सिस्टर। अच्छा, उसके अब्बू नहीं मान रहे शम्स भाई। अब उसके अब्बू का कुछ करो। ओ ऐसा करो कि मतलब आप ना कोई काम काज कर लो भाई, कोई काम करो। अच्छा मैं जा रही हूँ अब, ठीक है फिर मिलेंगे। हाँ सच चाहते हैं यकीन कर। सच भाई। हाँ सच चाहती है यकीन कर। भैया मेरी अम्मी सच चाहती है ना कर भाई कसमें। नहीं थोड़ी जने हार की क्रीम ला के चिट्टा थे मैंने एक दी मैं वो जरी अपनी सिस्टर वाली क्रीम लाई ही ना तो व्लॉग बनाया मैं और क्रीम लाई मैं दूसरी मैं अपने पुप्पो के पुट्टी पे पुप्पो पुप्पो मैं चिट्टी थई है पुप्पो के अगर ये कोई चिट्टा थी वही तो पूरा पाकिस्तान अंग्रेज हो गई। 5-6 डब्बे घना दे माता को 5-6 डब्बे घना दे मेरी अम्मा तक कुटे सी नाल तक कोई मैं कोई भैया ना कर कसमें। अस्सलाम वालेकुम कौन कौन मुझे देख रहा है, यहाँ 5 बंदे के शो हो रहे हैं लेकिन कमेंट सिर्फ 1-2 मेरे भाई कर रहे हैं, तो अल्लाह आप लोगों को लंबी ज़िंदगी दे। उसे के अब्बू को नहीं मानते, उसके अब्बू कहते हैं शिया हो जाओ फिर। ओ हो नो भाई ये तो गलत बात है। शम्स भाई वो है कौन? मेरा बिजनेस है अदू। अच्छा अच्छा आपका बिजनेस है अदू। अच्छा अदू आपका बिजनेस है अदू। अच्छा अदू ठीक है आपका बिजनेस है तो अल्लाह आपका बिजनेस चलवाए आमीन, थोड़ा बहुत नफ़ा दे आमीन, नहीं बहुत नफ़ा दे आमीन आमीन। अल्लाह मेरा चैनल भी चलवा दे, आप सब लोग दुआ करें, मैं भी फिर इसमें बैठ के ये सब कुछ करूँगी, बातें करूँगी। आपने 7:30 पर जाना है भाई, जैसा आप कहें फिर मैं 7:30 पे चली जाऊँगी। और आप लोग बताएं। रिदा है भाई कहाँ की है ये तो बता दें। अब कोई नहीं सुन रहा तो आप और मैं हैं। नहीं नहीं बहुत सारे लोग हैं भाई, बहुत सारे लोग हैं। ना बताएं ना बताएं भाई, वैसे लड़कियों की बहुत इज्जत करनी चाहिए, आप ना बताएं काइंडली मुझे ना बताएं। अगर बताना है तो मुझे इंस्टा पे मैसेज कर दीजिएगा, मैं किसी वक्त भी देख लूँगी। मैं हूँ अच्छा भाई आप हैं 9 बजे। हल्ला तो हल्ला भाई 9 बजे मैं चक्कर बन जा घर वाले नाल कुटा सन और चक्राना आ गई है सारी याद। भाई ना करें सच में ना करें। सुनो ना इधर इधर किसी रीता नामी लड़की को जानती हो? वो एक से हमारी क्लास में पढ़ती है ना। इधर किसकी डीजी खान की है। अच्छा भाई फिर ना बताएं, डीजी खान को मैं नहीं जानती। ना ना भाई आप हैं तो तोसा के है तो तोसा के, ऐसा तो झूठ तो ना बोले। शम्स की अपनी मुलेर है तू। हाँ वे अपनी अपनी मुलेर। अच्छा वे गंदी मैं कुत्ते को वापस इंस्टा पे फॉलो नहीं भी किया। अच्छा भाई अच्छा मैं आपको फॉलो कर देती हूँ, फॉलो बैक देती हूँ आपको, आप क्यों परेशान हो रहे हैं, देती हूँ फॉलो बैक। अस्सलाम वालेकुम लैया वैसे भाई कैसे हैं आप? आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया। शम्स नाल दसाई बुशरा बशर अक्स शम्स ना दसाई बशर अक्स। भैया मुझे समझ तो नहीं आई, आपने जो भी बोला है चलो ठीक बोला है, वाह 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 क्या फरमाया माशाल्लाह। हसन लिया वसेब भाई लाइक डन, शुक्रिया भाई हसन लिया वसेब आपके आने का, मुझे टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे आप ना थोड़े लेट हो गए। प्यारी आप अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। जी जी भाई आप ठीक है, मैं भी ठीक हूँ। आपके यहाँ बारिश हो रही है लिया में? आप लिया के हैं ना, नाम पे तो ऐसे ही लिखा है लिया लिखा है, तो आप लिया के हैं क्या? वहाँ बारिश हो रही है कि नहीं हो रही है? इधर हर कोई बोल रहा है हर किसी के इलाके में बारिश हो रही है, आपके इलाके में भी हो रही है भाई? भाई सैयद भाई मुझे आपकी बात की एक कख समझ नहीं आई कसमें। हाँ तारीफ करनी बनती है, मेरे प्यारे व्यूवर्स हैं टाइम निकालते हैं मेरे लिए। जी आप ही मैं लिया से हूँ जी भैया। भैया आप ही तो ना बोले, मैं आपसे छोटी थी छोटी हूँ छोटी ही रहूँगी, ठीक है ना? तो फिर आप मुझे सिस्टर बोलें, छोटी सिस्टर बोलें, सिस्टर के साथ छोटी भी लगा दें। ठीक है आप बताएं उधर बारिश हो रही है? नहीं नहीं रिद्दा मेरी नहीं है सिस्टर, मेरा और है। अल्लाह मेरा कसम से दिमाग चक्कर आ रहा है, कौन आपकी है कौन वासे भाई को? वासे तो आप ही हो भैया ना करे कसम से। वो कौन है और कौन है? अशम्स भाई। ठीक है भैया आप ठीक है, आपकी जो भी है अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। अच्छा बलोचिना गोशमना शोज लगजू शोज लगजू भैया जो भी बोला है माशाल्लाह बहुत अच्छा बोला है, दिल से वेलकम। ठीक है सैयदा जी भैया
میں تو سید نہیں ہوں, سید تو وہ میرے دوسرے پہ. میرا دماغ چکر کھا رہا ہے آپ لوگوں کے چکروں میں. بس یہ ہے ردا مرے منا ڈس شمس کون ہے بھیا, مجھے کون سا پتا ہے, یہ آپ لوگ بلوچی میں خود ہی بات کریں. میرے گھر والے بھی ایسا ہی کرتے ہیں, جو بات مجھ سے چھپانی وہ بلوچی میں کرتے ہیں. آپ لوگ بھی ایسا کریں. میں لیا میں اچھے اچھے بادل بنے ہوئے ہیں, بارش کا امکان ہے. شکر ہے بھائی اللہ آپ کو بارش سے. کل کو صبح ٹائم بارش ہوا, آمین. بہت سارے بچوں کو اسکول کی چھٹی ہو جائے گی, اور اگر میری دعا قبول ہوگی تو وہ مجھے بہت دعائیں دیں گے, آمین. میں آپ کو نہیں دیتا ہوں ردا کا, اس سے بات کرو. میں آپ کا نمبر دیتا ہوں ردا کا, اس سے بات. میں قسم سے میرے گھر والے کوٹیشن بھیا نہ کر. ایک بھائی کہہ رہے ہیں وہ اپنی محبوبہ کا نمبر مجھے دینے کو تیار ہے, آپ اسے بات کرو. نہیں بھائی مجھے نہ مروائیں, خود مرے بھائی, قسمیں نہ کریں. میرے گھر والے بہت ماریں گے مجھے ان چکروں میں, مجھے نہ پڑوائیں. میں ابھی ہی کرتی ہی اچھی ہوں. ایسا نہ ہو میرے ابا میرے سارے دند کاٹ دے. روٹیاں کتنی کھاندی ہیں بھیا, روٹیاں تو میں ہک کھاندیاں. یس یس ٹھیک ہے. اچھا میں ایسا بول رہی ہوں, ٹھیک ہے میں ایسا ہی بول رہی ہوں بھیا. میں ہک روٹیاں کھانے لیکن یہ میں فاسٹ ہوں, میں بچپن کے ہی فاسٹ ہوں. آپ جانتے ہو, دیکھو سید نے نیم بتا دیا ہے, کام کر دو پلیز. پہلی بات میرے پاس کوئی نمبر نہیں ہے, میں وائی فائی یوز کر رہی ہوں. میرے گھر والے مجھے سم نہیں دیتے, ان کو میری حرکتوں کا پتہ ہے. کل کو ان کو میں نے جیل میں بند کروا دینا ایسی حرکتیں کر کے. اور دوسرا آپ سریکی تا مزے دی بول گندے ہوئے تو جی جی بھیا سائنس سے اس رہے گی تجرے بھائی بیٹھنا ہے واسے بھائی شامس بھائی فرینڈ بھائی سارے کو سریکی آنی ہے بھیا, ٹینشن نہ گنو. ہی تا پتلی ہاں بھیا ہی تا پتلی ایک آدھ روٹی کھاندیاں. میں کہ سارا گھر دا سارے ٹبر دی روٹی میں کھا وینیاں. تو میں کو لگتا ہوں مرے دے پے نظر کس میں موٹی تھی نا, میں تو گھلے سا کٹے سا. بھائی ایسی دعا نہیں کرتے نا. حسن لیا وسیب بھائی آپ دیکھ رہے ہیں نا ساتھ میں, اصل میں ساتھ کی واچنگ ہے. اور جس نے لائک ڈن نہیں کیا اوپر 3 ڈاٹس پہ نا لائک ڈن کرتے جائیں آپ پلیز. میں موٹی ہے نہ میں کہیں بھی موٹی باڈی بنایا کر نہ آوے نہ میں کو نہیں چاہیے باڈی بناون نہ آوے. میں بیٹھا ہوں مجھے لگتا ہے میری بات سنو, واسف بھائی فرینڈس بھائی اور شامس بھائی یہ نا سید بھائی نے سب پہ نظر رکھی ہوئی ہے, تو آپ لوگ کا دھیان سے کریں. ایسا نہ ہو کل کو آپ لوگ کے گھر آیا بیٹا ہو. وہ کیوں نظر رکھتا ہے سب پہ, پتہ نہیں. یہ سید بھائی سید عبد القدیر بھائی نظر رکھے تے میں کو منا نہیں دیتا تھا اللہ تے کو موٹا کریزی بس یہ بار آ گیا بھائی. مٹھان بند تو مطلب شامس بھائی کیا لکھا ہے, تھوڑا تھوڑا صحیح سے لکھے نا. آپ کو پتا ہے آپ کی بہن تھوڑی عقل کی فارغ ہے, اس لیے تو اس کا نام نہیں کمی ہے. سو آپ تھوڑا تھوڑا بھیا ایسی دعا نہ دے واسے بھائی اللہ آپ کو پوچھے. سید بھائی اپنا بھائی ہے, میں کو نا گھیلے باقی خیر. اچھا میری بات سنیں سید بھائی, ادھر آپ کسی کے گھر جائیں یا کسی کو ماریں کسی کو گھسیٹیں مجھے لازمی بلائیے گا. میں ایک ولاگر ہوں اور ولاگ بناؤں گی, ان سب کو بھی مس کر دوں گی, آپ کو بھی ساتھ میں. کسی کے گھر میں کچھ ہو مجھے ضرور بلائیے گا. ہاں تیرے واسطے ہے ادو, ہاں تیرے واسطے ہے ادو میرے واسطے کتھا ہے تو میں کو گھر لے کے کٹویں دئی. دیکھو جان تو پیارا اہدا او اصلوں یار بیکار ہوندن شاکر اسلم کملہ ہے بھلا اصلوں کملہ ہے بھلا ناگ بھی کہیں دے یار ہوں تین سن بھائی شمس بھائی واسف بھائی سنو بھائی. میٹھا بڑھ تم میٹھا بات تو مطلب بھائی کیا لکھ رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے. شمس بھائی یہ شعر پڑھ رہی ہوں. جیکو جان تو پیارا اہدئی او اصلو یار بیکار ہوندن تو شاکر اصلوں کملا آئی بھلا نانگ بھی کہیں دے یار ہوندن. میں خود بلا کروں 3 کنے تکڑا تکڑا میں ہاں جاؤ بھائی میں کہ تکڑی میں تکڑی تھی تکڑی ہوں تکڑی ہی رہوں گی انشاءاللہ. بس ٹھیک ہے سید بھیرا میں تے کو پستول دینا تو میرے کو فائر مار. بھائی یہ میری لائف سٹریمنگ میں کیسی باتیں ہو رہی ہیں بھائی. سید بھائی واسف بھائی ایسی باتیں تو نہ کریں. ہائے کی میں لگایا آپ بھیا بہت چنگا لگے قسم میں 2 دفعہ پڑھے بھائی. بہت جگہ ہے بی اے بھی بھیجو
हाय भाई का दिल टूट गया। बस है भाई, कंट्रोल मारे, ब्रेक दबाए जरा। हाय तेरी नील पॉलिश। भाई आकाश में नील पॉलिश नहीं गुनाह है। अस्तगफिरुल्लाह, देख हाँ मीठी लाई बैठिया। बात दे मीठी है कस्सा में आ चेक कर गए ने। ये देख मीठी है, मेरी दादी कुटेंगी आज ये मीठी लाजमी लाओ। वेट भैया, टाइम होने वाला है, मैं जा रही हूँ। मैं जगाड़े कटेंदा सारी रात दे, मता कहीं डी मुकद्दर को जागा वने। हाय वाय भाई राम एदा शोदे मेरे बिरा कसमे में बहुत तरसाना पे तेरे उते। आप ही तो साज दोपहर दी रोटी केरे से खा दिए। भैया दोपहर दी रोटी ऐसा खाते कौन से? हमारा कोई रिवाज नहीं भैया, कस में रिवाज कहनी ना। असा गाँव में छावे ऐसे बस 2 टाइम दी रोटी ए सारी डी जाके किचन में नहीं बैठना। पहले फजर दी रोटी पकाओ वाला उनके बर्तन धो वाला डी ने फजर दे बर्तन धोने बुहारी देने पोछा लेने और थोड़े बहुत बे भी काम करने बर्तन भी धोते थे। डी दी ने वाला डी दे सारे वे काम करो वाला शाम देते सारा दी ऐसा पैक किचन में रहो असा ये सब भूखे रह सकते हैं भाई। अभी हम लाइक हाय हाय सिस्टर, आप लेट आ गए हैं अभी। सिस्टर अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? आपके आने का ज्वाइन करने का शुक्रिया, बट आप बहुत लेट हो गई हैं। असर रुल गए हैं तेरी शुगल बांधे, असर रुल गए हैं तेरी शुगल बांधे है भैया कसम है। ये भी सही है आप जी भाई, सही है सही है। मेरा तो सब कुछ है भैया। ये हसन भाई मैंने आपको पहले भी बताया, अब भी बता रही हूँ। आप ना मुझे छोटी बहन बोले, मैं छोटी थी, छोटी हूँ, छोटी ही रहूंगी। अब मुझे थोड़ा थोड़ा वो आ रहा है तो अब कैंडी। अच्छा मैं छोड़ सालन पका। भाई लाइव स्ट्रेस से नहीं बताते कि मैं बर्तन धोती हूँ, सालन पकाती हूँ और भी बहुत सारे काम करती हूँ। अजाब दे गई है हुण हयाती संभाल घर है वो अद्धा पड़ गया भाई, अद्धा पड़ गया। रोले रहम दे ख्वाब दे गई है मुंह डोड़े अजाब दे गई है ए हुण हयाती संभाल गए मौला सादी। अस्तगफिरुल्लाह भाई, ऐसे नहीं करते। बस आज मौसम बहुत अच्छा एंजॉय कर रहे हैं। आप कैसे हैं? ओए ओए मेरे बगैर कैसा एंजॉय अभी सिस्टर? ऐसे तो नहीं। उधर कैसा मौसम है? इधर भी थोड़े थोड़े बादल बने हुए हैं, थोड़ी थोड़ी ठंडी ठंडी हवा आ रही है। उधर से जो बारिश हो रही है ना, उधर वाली हवा ठंडी ठंडी हमारे पास आ रही है, हम एसी के मजे ले रहे हैं। अच्छा छोटी सिस्टर ही मैं आज तो बाद ठीक है भाई ठीक है। सूरज के साथ डूब गया दिल भी मेरा। की समझ तो नहीं आई। ये जो मुश्किल मुश्किल लफ्ज है ना बीच में, कती लतना वतनी ना पढ़वाए कसम से मुझे ना पढ़ाए। मेरी उर्दू बड़ी कमजोर है, कमजोर है। इंग्लिश में बात करते हैं, चलो इंग्लिश में बात करते हैं। किस किस को यहाँ इंग्लिश आती है? आई एम हेयर एंड यू वेयर। देखो मुझे कितनी इंग्लिश आती है। अभी यार सिस्टर इंग्लिश में बात करें ना जरा। ये जो नीली पीली मेरी इंग्लिश है ना, इसमें जरा बात करें। कर रहे सिस्टर, थोड़ी थोड़ी इंग्लिश बोल लेंगी ना? हाँ हाँ, नाराज ना होना सिस्टर। नहीं नहीं भाई, नहीं नहीं, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी जी सिस्टर, ये गलत है। आप उनके दुख सुन के खुश हो रहे हैं, हक तो बनता है आप उनकी महबूबाएं को मनाएं। भाई भाई कसम से ना मरवाएं मुझे घर से, मेरा अब्बा मुझे बहुत मारेगा। ये मैं इनके चक्करों में पड़ गई तो। और शरीफ घरों की लड़कियां ऐसा नहीं करती। मैं वासिफ भाई को पहले ही बता चुकी हूँ, आप जाएं काजी को लेके जाएं, बस उसे कहें बोलना है तो बोलो, नहीं तो मैं यहीं बैठा हूँ। आप उसके घर से निकले ही ना, कुछ भी हो जाए। वाह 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 वासिफ। इस इश्क दे दर्द मोल लेके हर दर्द तू जान छुड़ाई वदे हैं। हाय भाई भाई क्या आखे भाई, हसन वाला हसन लैया भाई, क्या आखे भाई माशाल्लाह। फ्रेंड्स भाई आप क्यों नहीं करते हैं? मेरी बात सुने, ये शम्स भाई और वासिफ भाई आप लोग ना ये ज़रा फ्रेंड्स भाई से भी इसका मोबाइल छीने, इसके मोबाइल से भी ट्राई मारें। कहाँ कहना आसान है सिस्टर, मतलब हाथ तीन दिल, मतलब हाथ ते दिल। आए हाय भैया क्या डायलॉग मारे भाई। मेहरबानी सिस्टर, जी जी मेहरबानी भाई, मेहरबानी मेहरबानी। आप लोगों के ये जो 7 बंदे मुझे देख रहे हैं, सबका दिल से, जिगर से, मैदे से, गुर्दे से, फेफड़े से, हर चीज़ से बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे ज्वाइन किया, इतना मुझे टाइम दिया। और कैंडली जिसने लाइक नहीं किया मेरी लाइव स्ट्रीम को, ऊपर 3 डॉट कैप्शन पे लाइक डन कर दें। हुण भी मौसम बदलते रंग अपना वी लान दी
کچھ آندھی ہے یا دعا کر جو اے دل نہ دھڑکے دل جے دھڑکے تا منہ جاندی ہے. واہ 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 سے بھائی واہ واہ. کہنا آسان ہے کرنا مشکل ہے. جی بھائی بہت مشکل ہے. تو بڑائی پئی مرے ہاتھ ہاتھ تے دل. بھائی میں یہ کچھ نہیں کر رہی. آپ لوگ کائنڈلی ٹھیک کریں. پتہ ہے ویسے نا میرا 1 گھنٹہ پورا ہو گیا. آپ لوگ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں. ہاں ٹھیک ہے آپ دیکھیں. میں نے اونچا اونچا بول دیا. یہ اونچا نہیں بولنا تھا. اچھا بھائی میرا ٹائم ختم ہو گیا تو میں پھر جاؤں. ویسے 4 بندے جو مجھے دیکھ رہے ہیں میرے چینل کو سپورٹ کیا کریں, لائک کیا کریں, کمنٹ کیا کریں, شیئر کیا کریں اور اپنے فرینڈس کو بھی مطلب بولا کریں کہ وہ لوگ دیکھیں. 6 سے 7 بجے تک میری ٹائم ہو گیا بلاتے وغیرہ جانے کا نہیں. بھائی کیا بول رہے ہیں مجھے سمجھ کچھ بھی نہیں آ رہی. اچھا میں جاتی ہوں. ہاں شمس بھائی ایک کچھ لکھے ہیں. ہر وہ انسان دہشت گرد ہے جو کسی دوسرے انسان سے فقط مذہبی اختلافات کی وجہ سے نفرت کرتا ہے. ہاں بھائی یہ بھی ہے. یہ بھی ہے. آپ بھی 1 منٹ. جی بھائی کیا 1 منٹ. ویسے نا اب مغرب کا ٹائم ہو گیا. آپ سب لوگ بھی جائیں نماز پہ. ہم بھی جاتے ہیں نماز پڑھتے ہیں. تو کائنڈلی آپ لوگ کل میری لائف اسٹریم پہ آئیے گا. یہ جو بندے مجھے دیکھ رہے ہیں آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کا. تو ہائے شملہ پتہ نہیں کیا آدھے پہ بھائی کچھ سمجھتا نہیں آنے پہ. اچھا میری بات سنیں. یہ نا 9 بجے نعت قرآن آفیشیل سسٹر کی لائیو اسٹریم ہے. آپ سب لوگ اسے جوائن کیجیے گا. یہ سسٹر بہت اچھی ہیں. مجھے اس نے بہت سپورٹ کیا ہے تو کائنڈلی آپ لوگ بھی اسے بہت سپورٹ کریں. بہت سپورٹ کریں. 9 بجے اس کی نعت قرآن آفیشیل سسٹر. آپ لوگ ادھر دیکھ لینا اس کا نام. تو